الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تغزون جزيرة العرب فيفتحها الله ثم فارس فيفتحها الله ثم تغزون الروم فيفتحها الله ثم تغزون الدجال فيفتحه الله أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اے لا الہ کے وارث باقی نہیں ہے تجھ میں گفتار دلبرانہ کردار قاہرانہ تیری نگاہ سے دل سینوں میں کانپتے تھے کھویا گیا ہے تیرا جذب قلندرانہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات کو بنایا اور اسی نے اس زمین کو بنایا زمین جہاں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنانا شروع کی جہاں سے زمین کی ابتدا ہوئی اسی پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنا گھر مسجد تعمیر کی جسے مسجد حرام کہا جاتا ہے جسے بیت اللہ کہا جاتا ہے اور جسے کعبہ کہا جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی آخری کتاب میں جس کی آیت کو میں نے ابھی آپ کے سامنے پیش کیا ہے دلیل کے طور پر فرمایا کہ مرکز کیندر مکہ مکرمہ ہے بیت اللہ ہے وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وہ وقت یاد کرنے کے قابل ہے جب ہم بیت اللہ کو انسانوں کا مرکز قرار دے رہے تھے یہی وجہ ہے کہ ابھی شاعر ہمارے طارق بن صاحب کی زبان سے شاعرانہ انداز میں یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ ہمیں ہندوستان میں رہتے ہوئے جدائی ڈس رہی ہے ہمیں تنہائی کھائے لیتی ہے ایک شاعر کیوں خانہ کعبہ کی طرف جانا چاہتا ہے ایک انسان کیوں جانا چاہتا ہے مکہ کی طرف وہ کیوں جانا چاہتا ہے مدینہ کی طرف اس کی وجہ اہل علم نے لکھی ہے کہ ہر انسان کل شیء یرجع الی الاصل ہر چیز اپنی اصل کی طرف جانا چاہتی ہے اپنے مرکز کی طرف جانا چاہتی ہے کیونکہ انسان مٹی سے بنایا گیا اور سب سے پہلے زمین پر جہاں سے مٹی کی ابتدا ہوئی ہے وہ زمین ہے جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا آج گھر
گھر قائم ہے، یہاں بیت اللہ قائم ہے، اس لیے ہر انسان اور بالخصوص مسلمان کے دل میں یہ آرزو تڑپتی ہے اور مچلتی ہے کہ وہ اللہ تبارک تعالیٰ کے گھر کی کسی بھی صورت میں زیارت کر لے۔ ایک بار انسان شملہ ہو آئے دوبارہ جانے کا دل نہیں چاہتا، ایک بار کشمیر کی حسین وادیوں کو دیکھ لے دوبارہ وہ اسے حسین نظر نہیں آتی، ایک بار نینی تال اور منالی چلا جائے دوبارہ اس کی زندگی ادھر جانے کے لیے ارادہ نہیں کرتی۔ یہ کیا وجہ ہے کہ خانہ کعبہ کی طرف جانے والوں کے دل میں یہ حسرت رہتی ہے کہ صبح یہاں ہو تو شام وہاں ہو، شام وہاں ہو تو رات بھی وہیں ہو، رات وہاں ہو تو دن بھی وہیں ہو۔ آپ جانتے ہیں کہ جب بوڑھے لوگ سفر حج پر نکلتے ہیں اور خانہ کعبہ کی زیارت کو نکلتے ہیں اور جب وہ دعاؤں کے لیے کہتے ہیں تو ان کی دعاؤں میں وہ یہ نہیں کہتے کہ آپ ہمارے لیے یہ دعا کرو کہ ہم واپس اسی حالت میں اپنی اولاد کی طرف لوٹائیں، اپنے گھر کی طرف لوٹائیں، اپنے باغوں کی طرف لوٹائیں، اپنے کھیت اور کھلیانوں کی طرف لوٹائیں، اپنے گلی اور کوچوں کی طرف لوٹائیں، اپنے گھر کی طرف لوٹائیں، بلکہ میں نے اپنے ان کانوں سے اور میں نے اپنی نگاہوں سے اشکوں کو ٹپکتے ہوئے اور بوڑھوں کی زبانوں کو ہلتے ہوئے دیکھا ہے۔ ان کی آخری تمنا یہ ہوتی ہے جو اپنے چھوٹوں سے دعا کراتے ہیں کہ ہمارے لیے آپ یہ دعا کر دو کہ ہم زندہ ہیں واپس لوٹ کر کے نہ آئیں، یا تو ہمیں جنت المعلیٰ کی آرام گاہ مل جائے یا جنت البقیع کا قیام گاہ مل جائے۔ کل شیء یرجو الی الاصل، انسان کی اصل مکہ مکرمہ ہی ہے، اور کیوں نہ ہو مرکز وہ آج بھی ہے، کل بھی تھا، کل بھی ہوگا، اور کل کے بعد بھی اسی مرکز پہ سب کو جمع ہونا ہے۔ وہی میدان عرفات، وہی میدان محشر ہے، وہی میدان قیامت ہے، روز محشر اسی میں سب کو جمع ہونا ہے۔ خوش نصیب ہیں ہم، اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمایا کہ جنہیں اس دنیا میں بھی خانہ کعبہ کی زیارت کرنے کا موقع اللہ تبارک تعالیٰ نے ہر طرح کی انہیں پرمیشن دے رکھی ہے۔ اور نہ یاد رکھیے، دنیا میں وہ کتنے ہی بڑے ملک کا طاقتور بادشاہ کیوں نہ ہو، اس کے پاس ہائیڈروجن نائٹروجن بم ہی کیوں نہ ہو، اس نے ویتنام کو فتح کیوں نہ کر لیا ہو، اس نے جاپان کی گردن اپنے قدموں میں کیوں نہ جھکا لی ہو، اس نے پوری دنیا کے سربراہوں کو اپنے تلوے چاٹنے پر چاہے مجبور کر دیا ہو، لیکن آج بھی اس 21ویں صدی میں، آج بھی اس دور میں، اس فتنے اور فساد کے دور میں، اس امت کی کمزوری کے عالم میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ کے نبی آخری پیغام اور اپنے فرمان کے ساتھ یہ بات جاری کر گئے ہیں کہ مکہ مکرمہ اور اللہ تبارک تعالیٰ کے حرم کی حدود میں وہی داخل ہوگا جس کے سینے میں ایمان کی کرنیں ہوں گی اور جس کے دل میں توحید کا چراغ جل رہا ہو۔ ممنوع دخول ان کے لیے لکھا ہوا، نو انٹری، نہیں داخل ہو سکتے۔ جب آج اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کی نظروں کو بیت اللہ کی تجلیات سے محروم کر دیا، اس کے جلووں سے محروم کر دیا، تو کل میدان محشر میں بھی ان کی نگاہیں اللہ پاک کی زیارت نہیں کر سکتے۔ یہ آپ کی نظریں اور میری نظریں ہوں گی، یہ آپ کی آنکھیں اور ہمارے دل کی آنکھیں ہوں گی۔ وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ، اللہ تبارک تعالیٰ اس دن ہمیں اپنی براہ راست زیارت کرائے گا، آج وہ اپنے جلووں کی زیارت کراتا۔ میں نے رات بھی یہ بات عرض کی تھی کہ یہ مہینہ حج کا مہینہ ہے، اس لیے جب کوئی خطیب اور جب کوئی وائز قوم اپنی بات اس وقت امت کے سامنے رکھے گا تو اس کے دل و دماغ پر بیت اللہ، اس کے تذکرے چھائے ہوئے ہوں گے۔ اور اس لیے بھی آج تذکرہ کرنا ضروری ہے کہ ہماری نگاہ میں آج حج کی حیثیت وہ حیثیت باقی نہیں رہی ہے کہ ہم یہ سمجھ سکے کہ حج اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیوں فرض کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس میں حکمت کیا ہے، کیوں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کو یہ وسعت حاصل نہیں، جس کے پاس اتنا تھا کہ وہ بیت اللہ کی زیارت کر سکتا تھا،
وہ خانہ کعبہ کا طواف کر سکتا تھا، پھر اس کے باوجود بھی اس نے صحت ہوتے ہوئے، مال و اسباب ہوتے ہوئے، ذرائع اور وسائل ہوتے ہوئے وہ حج کو نہیں گیا، اس حالت میں اسے موت آ گئی، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا برابر ہے کہ وہ یہودی ہو کے مرے کہ عیسائی ہو کر مرے. جہاں حج کی فرضیت کا اعلان کیا گیا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، وہی اللہ تبارک بتانے کا ومن کفر، جو حج نہیں کرتا اس کے بعد یہ کفر کا تذکرہ کیوں کیا گیا؟ فإن اللہ غنی عن العالمین، اللہ تبارک و تعالیٰ کو تمہارے طواف کی ضرورت نہیں ہے، تمہارے خانہ کعبہ کے چکر لگانے کی ضرورت نہیں ہے، حجر اسود پر وہ تمہارے بوسوں کا محتاج نہیں ہے، وہ منتظم پر تمہارے چمٹنے کا محتاج نہیں ہے، جاؤ تم مت جاؤ گھر، تم کہیں اور چلے جاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنے فرشتے بنائے ہوئے ہیں، ایک بار جسے خانہ کعبہ کے طواف کا موقع ملتا ہے دوبارہ اسے چکر لگانے کی اجازت نہیں ملتی. اگر زمین پہ فرشتوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے لیے بیت اللہ کو بنایا ہوا ہے، تو عرش اعظم سے نیچے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیت المامور کو بنایا ہوا ہے، کوئی نہ جائے خانہ کعبہ کی طرف، کوئی نہ ہو زمین پر توحید کا فرض، توحید فرض، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے اور اس کے ملائکہ اس کا طواف کرتے رہیں گے. لیکن ہے کیا، اسے ذرا سا سمجھ لیجیے. میں نے احادیث اور قرآن کی آیات آپ کے سامنے اس لیے رکھی ہیں تاکہ ہم سمجھ سکیں کہ بیت اللہ کی حیثیت کیا ہے، اور آج کی اس تاریخ میں مسلمانوں کی آج کے اس عہد میں ذمہ داری اور ان کے کاندھوں پر آنے والی ذمہ داری کیا ہے. یہ مسجد قلندری مسجد ہے، ہم تو قلندر کے مقام کو بھی نہیں جانتے. قلندر کہتے کسے ہیں؟ قلندر کی اصطلاح علامہ اقبال نے استعمال کی ہے، کئی جگہ انہوں نے لفظ قلندر کی بات کہی ہے، پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات، تو جھکا جو غیر کے آگے نہ تیرا من نہ تن. شاعر صاحب معاف کریں مجھے، کبھی کبھی میں قافیہ اور ردیف آگے پیچھے کر سکتا ہوں. اگر تو غیر کے آگے جھک گیا تو نہ تیرا من رہا نہ تیرا تن رہا، اس لیے کہ تیرا سر تو اس لیے ہے کہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور جھکے، کہیں اور تیرا سر جھکنے کے لیے نہیں ہے. تو پتھر کے سامنے اپنا ماتھا ٹیک دے، تو پیپل کے پیڑ کے نیچے اپنا سر جھکا دے، تو چوہوں اور مینٹوں کو سجدہ کر لے، تو لنگوروں اور بندروں کے سامنے اپنا سر جھکا دے، تو انسان کر رہا، یہ کائنات تیری خدمت میں ہے، تو سورج کو اپنا رب ماننے لگے، جو صبح کو کی آ کر کے نکلتا ہے تیری خدمت کے لیے، تو چاند کو اپنا رب ماننے لگے، یہ چاند تیری خدمت کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے بنایا ہے، تو پیڑوں کو اپنا خدا ماننے لگے، اس کے لیے تو نہیں آیا، تو پھر نہ تیرا تن رہا نہ من رہا، یہ سر تو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جھکتا ہے. نمرود جھکانے پر آئے تو ابراہیم سلطان کے کھڑے ہو جاتے ہیں، فرعون جھکانے پر آئے تو موسیٰ اس کے مقابلے پر کھڑے ہو جاتے ہیں، بخت نصر اگر سر جھکانے کی بات کے تو دانیال اس کے مقابلے پر کھڑے ہو جاتے ہیں، اور جب دانیال یہ کہتا ہے کہ اگر تو میرے سامنے سر نہیں جھکائے گا تو تیرا سر بھوکے شیروں کو دے دیا جائے گا، تو دانیال یہ کہتے ہیں کہ جسم کو شیر نوچ ڈالیں لیکن کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن جب ان کو بھوکے شیروں کے سامنے ڈالا جاتا ہے اور اندھے کنویں میں انہیں پھینک دیا جاتا ہے اور اس میں شیر بھوکے چھوڑ دیے جاتے ہیں، اور دانیال یہ دیکھتا ہے کہ شیر اس کو چیر پھاڑ کے ٹکڑے کر رہے ہوں گے، لیکن نظارہ اس کے بعد وہ یہ دیکھتا ہے کہ شیر حضرت دانیال کے تلووں کو چاٹ رہے ہیں. یہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جھکتا ہے، باقی کسی طاقت کو تسلیم نہیں کرتا. مرد حق باطل سے ہرگز خوف کھا سکتا نہیں، سر کٹا سکتا ہے لیکن سر جھکا سکتا نہیں. ہماری تاریخ کے بڑے حسین اور سنہرے باب ہیں جو ہر دور میں لکھے جاتے رہے ہیں. آئیے اسی خانہ کعبہ میں پیدا ہونے والا زبیر کا بیٹا اسما کا لخت جگر، صدیق اکبر کا نواسا، حضرت عائشہ کا بھانجا، عبداللہ ان کا نام ہے، عبداللہ بن زبیر. مکہ اور مدینے کے لوگوں نے انہیں اپنا امیر تسلیم کر لیا. حجاج بن یوسف کا دور آیا،
اور اس ظالم نے خانہ کعبہ کی طرف چڑھائی کر دی اور عبداللہ بن زبیر کی گرفتاری کے وارنٹ جاری کر دیے اور یہ کہا کہ اگر اپنے آپ کو ہمارے حوالے کر دو تو تمہیں زندگی دی جائے گی اور حوالے نہیں کرتے تو ہمیں تمہارا سر چاہیے جو ہمارے سامنے نہیں جھکتا ہم اس کی بھی پرواہ نہیں کریں گے کہ خانہ کعبہ کو آگ لگے یا مکہ مکرمہ کے مکانات منہدم ہو جائیں. حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے جو عشرہ مبشرہ ہیں انہوں نے اپنی ماں حضرت اسماء کو خط لکھا اور کہا کہ ماں بتاؤ ایک طرف یہ مجھے پیغام ہے اور دوسری جانب میں تم سے مشورہ لینا چاہتا ہوں. حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ بیٹے ہم نے زندگی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کی جب مکے میں سینکڑوں باطل خداؤں کی پرستش کی جاتی تھی جب لوگ بتوں کے سامنے سر جھکاتے تھے تو تمہارے نانا محترم صدیق اکبر نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ تھاما اور تھامتے ہی انہوں نے اعلان کر دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ایک ہے اس کے علاوہ کوئی سر جھکانے کے قابل نہیں ہے. ہم نے اس وقت اپنے والد کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑ لیا. ہجرت کی وہ رات مجھے یاد ہے جب ابو جہل میرے والد یعنی تمہارے نانا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پتہ پوچھنے کے لیے آئے تو میں نے کہا کہ جسم سے خون کے بوند بوند نکال ڈالو لیکن ہم وہ راز جو سینے میں ہے تمہیں نہیں دیں گے, ہم نہیں بتائیں گے تمہیں. اے بیٹے ہم نے تمہیں پاکیزہ دودھ پلایا ہے اور جب مدینہ منورہ میں یہ قافلہ اہل حق کا مسلمانوں کا مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آیا تو یہودیوں نے ایک پروپگنڈا کیا اور یہ کہا کہ اب مہاجرین کے یہاں کوئی بیٹا نہیں ہوگا, ان کے کوئی اولاد پیدا نہیں ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ خوش نصیبی تجھے عطا فرمائی, وہ صدیق کے گھرانے کو عطا فرمائی, اسما کو عطا فرمائی, زبیر کو عطا فرمائی کہ مدینہ منورہ میں ایک دن تیری ولادت ہوئی اور جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا کہ آج مہاجرین میں سے زبیر کے یہاں حضرت اسما کے یہاں ایک بیٹا پیدا ہوا ہے تو آپ اپنی چادر کو گھسیٹتے ہوئے اپنے گھر سے باہر نکل آئے اور آ کر کے تجھے اپنی باہوں میں اٹھایا اور پورے مدینہ کی گلیوں میں اللہ اکبر اور یعنی نغمہ توحید کے نعرے گنگنانے لگے. صحابہ اکرام نے کہا یہودیوں کا پروپیگنڈا جھوٹا تھا اور اللہ تبارک و تعالیٰ سچا ہے اور مہاجرین میں سے اللہ تعالیٰ نے زبیر کو بیٹا عطا کیا. میں نے تجھے دودھ اس لیے نہیں پلایا کہ تو آج حجاج بن یوسف کے سامنے سرنڈر ہو جائے اپنا سر جھکا دے, ہم نے اس لیے پلایا ہے کہ تیرا سر بلند رہے. بلاخر تاریخ بتاتی ہے کہ حجاج بن یوسف کے ظالموں کے سامنے عبداللہ بن زبیر کا سر قلم کیا گیا اور سر کو کاٹ کر کے کھجور کے پیڑ پر لٹکا دیا گیا. کئی مہینوں کے بعد جب وہ سر اسی طرح لٹکا رہا, حضرت اسماء وہاں سے گزری جو نابینا ہو چکی تھی, کسی نے کہا کہ یہ ہے وہ درخت جس پر آپ کے بیٹے کا سر ٹنگا ہوا ہے. تو حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا واہ میرے بیٹے تو کتنا سر بلند ہے کہ زندگی میں بھی تیرا سر بلند رہا, تو نے اپنا سر نہیں جھکایا اور آج مجھے تیرے سر پہ ناز و فخر ہے کہ تو ہماری نظروں سے بھی بہت اونچا, آج بھی تیرا سر بلند ہے اور اونچا ہے تو نے سر نہیں جھکایا. آج ہمارے دل کو تسکین ہوئی جب یہ جملہ حجاج بن یوسف کو پہنچا تو اس نے شرم سے اپنا سر نیچے جھکا لیا اور کہا کہ اس سر کو پیڑ سے اتار کر کے دفن کر دیا جائے. وہ سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے آدمی کو دیتا ہے نجات, ایک سجدہ ایک مومن کرتا ہے اس کے بعد وہ کسی اور کو سجدہ نہیں کرتا. اور جب ظالم اور جابر طاقتیں اس کو اس کے سر کو جھکانا چاہتی ہیں تو جھٹکے کے ساتھ اپنا سر حضرت حسین کی طرح دے دیتا ہے کہ سرداد نداد دست در دست یزید حقا کے بنا لا الہ تو حسین. تو میں نے اس وقت جو اپنی گفتگو شروع کی ہے وہ بیت اللہ سے شروع کی, اس توحید کے مرکز سے, وہی ابتدا ہے اور وہی انتہا ہے, وہی مرکز ہے, وہی جان البیت مصابہ, مصابہ کے معنی ہے بار بار لوٹنے کی جگہ,
لوٹ کر آنے کی جگہ خانہ کعبہ سے یوں دل نہیں بھرتا کہ وہ مرکز ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے توحید کا مرکز کہاں رکھا ہے؟ مکہ میں. اور مکہ کہاں ہے؟ عرب میں. اس لیے قرآن کریم اتارا گیا عربی زبان میں. انا انزلناہ قرآنا عربیہ. ایک ہے یہ جس کو کہا جاتا ہے جزیرہ عرب, یہاں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر, یہاں ہے رسول اللہ کا گھر, یہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ علاقہ جسے ٹینٹ ایریا کہا جاتا ہے. اس کے مقابلے پر ابلیس کا ایک علاقہ ہے, اس کا بھی نام عرب ہے, لیکن صرف فرق یہ ہے کہ اس پر نقطہ نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو عرب ہے, اس کے عرب پر نقطہ ہے, اس کا نام ہے غرب. عرب غرب ہیں دونوں عین. وہاں اس کا مرکز, وہاں اس کے لوگ, جسے مغرب کہا جاتا ہے, جہاں جا کے سورج غروب ہو جاتا ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات میں بھی کچھ نشانیاں رکھی. یہ سورج ہمیں ویسے ہی نظر آ رہا ہے نہیں, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورج سے بھی رات اور دن یہ نشانیاں ہیں. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار, رات اور دن کے پلٹنے میں ہمیں تو لگتا ہے کہ رات آئی اور دن گیا, نہیں. آگے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ اس میں نشانیاں ہیں. لقوم یوقنون, ایسی قوم کے لیے جو اللہ تبارک و تعالیٰ پر یقین رکھتی ہے, ایسی قوم کے لیے جو عقل رکھتی ہے, رات اور دن کے پلٹنے میں. رات علامت ہے اندھیرے کی, دن علامت ہے اجالے کی. رات علامت ہے شر کی, دن علامت ہے نور کی. رات میں جتنے فتنے اور فساد کے منصوبے ہیں وہ رات میں تیار کیا جاتے ہیں. رات خوفناک ہے, رات دہشت زدہ کرنے والی ہے. رات کے سناٹے دلوں کو خوف زدہ کرنے والے ہیں, اور دن کے اجالے سکون اور راحت بخشنے والے ہیں. لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو اس انداز میں بیان فرمایا, الضحى والليل اذا سجى, قسم ہے چڑھتے ہوئے دن کی اور قسم ہے رات کی جب وہ اپنی سکون کی چادر کو لے آئے. لہذا یہ دن اور رات میں نشانیاں ہیں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ بتاتا ہے کہ کبھی رات اتنی طویل ہو جاتی ہے کہ بستر پر انسان لیٹے ہوئے سوچتا ہے کہ رات کے اندھیرے کب ختم ہوں گے اور دن کی روشنیاں کب آئیں گی, اور کبھی دن اتنا لمبا ہو جاتا ہے کہ لوگ سوچتے ہیں کہ سورج ڈوبنے کا نام ہی نہیں لیتا, رات اتنی مختصر ہو گئی ہے. یہ کیا ہے؟ یہ نشانی اور علامت ہے حق و باطل کی. کبھی اس دنیا پر باطل کا غلبہ ہے, باطل کی رات لمبی ہے, اتنی طویل ہے کہ لگتا ہے کہ ابھی شاید رات اندھیرے ہی اندھیرے رہیں گے, رات اجالے کوئی کرنے والا نہیں آئے گا, رات شاید اسی طرح چھائی رہے گی. یہ بات میں نے آج سے پہلے بھی علامہ اقبال کے انداز میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کی تھی. کچھ حضرات نے اگر سنی ہو دوبارہ اسے سن لیں. علامہ اقبال نے یہ بات کہی ہے کہ اگر عثمانیوں پر کوہ غم ٹوٹا تو کیا غم ہے کہ خون سب ہزار انگن سے ہوتی ہے سحر پیدا. ہزاروں سال نرگز اپنی بے نوری پہ روتی ہے, بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا. رات ستاروں سے روشن نہیں ہوتی, رات کو روشن کرنے کے لیے سورج کی ضرورت پیش آتی ہے. رات ستاروں سے روشن نہیں ہوتی, لیکن ہاں ہوتا یہ ہے کہ جیسے ہی رات ہو جاتی ہے تو ایک ستارہ جہاں سورج ڈوبتا ہے وہیں نمودار ہوتا ہے, اور پھر دوسرا ستارہ دکھتا ہے, پھر تیسرا دکھتا ہے. جس طرح رات اپنے اندھیرے ٹکڑوں کو نیچے برساتی رہتی ہے, ستارے بھی ایک ایک کر کے نکلتے رہتے ہیں. دیکھتے ہی دیکھتے کہکشاں آسمان پر مسکرانے لگتے ہیں, ادھر پیڑوں پر جگنو جگمگانے لگتے ہیں, ادھر ہمارے گھروں میں قندیلیں اور چراغ جلنا شروع ہو جاتے ہیں, یہاں تک کہ دیہاتوں میں دیے اور روشنیوں کے لیے شمع اور موم بتیاں جلائی جاتی ہیں. یہ سب رات سے لڑنے کی کوشش کرتی ہیں, لیکن رات کا مقابلہ آخر یہ کیسے کریں؟ رات کرتی ہے اجالوں پہ بہت مشق ستم, آخرکار ابھرتا ہے مگر صبح کا نور.
پھر آفتاب آتا ہے آنے سے پہلے ہی صبح صادق کی خبر دیتا ہے اسی کو تو صبح صادق کہا جاتا ہے جب آپ کے مؤذن صاحب اٹھتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اٹھو اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا ہے جس نے رات کے اندھیروں کو چھاٹ دیا جس نے ظلمت کی کالی بدلیوں کے پردے اتار کے چاک کر دیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی صدا لگائی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی صدا چار مرتبہ لگائی چار مرتبہ کیوں لگائی جا رہی ہے یہ صدا اس لیے کہ یہ کائنات یہ انسان چار عناصر سے بنا ہے زندگی کیا ہے عناصر میں ظہور ترتیب موت کیا ہے انہیں اجزاء کا پریشان ہونا آگ پانی مٹی ہوا انہیں چار چیزوں سے تو بنا ہے یہ سب کچھ انسان بھی تو یہی ہے آگ پانی مٹی ہوا کچھ لوگ وہ ہیں جو آگ کی پرستش کر رہے ہیں آگ میں شکتی ہے آگ میں قوت ہے شادی کے وقت بھی ان کی یہاں آگ جلائی جا رہی ہے اور خوشیوں کے موقع پر بھی آگ کے دیے جلائے جا رہے ہیں یہ الگ بات ہے کہ آج آگ الیکٹرک والی ہے کل جو ہے وہ ترچے تیل والی تھی ہمارے مسلمان بھی سوچتے ہیں ہم بھی آگ جلائیں اس لیے بعض دفعہ رمضان میں شب برات پر مسجدوں پر بھی اسی طرح خون میں جلاتے ہیں جیسے ہمارے دوسرے لوگ جلاتے ہیں ہمارے یہاں بھی شب برات پر آگ کا کھیل کھیلا جاتا ہے کہ بھئی دوسرے لوگ پھل جھڑی چھوڑ لیں تو ہم بھی کیوں نہ چھوڑیں ہمارے یہاں بھی نکاح اور شادیوں پر مسلمان سوچتے ہیں کہ ہم بھی کچھ آگ کا کھیل آسمان کی طرف گولے پھینکیں آگ بڑی ہے کچھ لوگ مانتے ہیں ایران پورا کا پورا ایران جس وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں آگ کی پرستش و پوجا کرتے تھے آج تک بھی پوجا ہو رہی اور حیرت ہے آج بھی میں دیکھتا ہوں کہ بہت سے لوگ اپنی کپڑوں پر ان کے آگ بنی ہوئی ہے آگ بن رہی ہے کھلونوں پر آگ بنی ہوئی ہے وہ آگ کو بڑا مانتے ہیں اور ہمارے یہاں آگ جہنم کے لیے استعمال ہوتی ہے جنات آگ سے تیار کیے گئے ہیں جن میں شر غالب ہے تو کچھ لوگ آگ کی پرستش کرتے ہیں اسے بڑا جانتے ہیں اور کچھ لوگ آگ ہی کا سورج ہے اس لیے اس کی کرتے ہیں اور کچھ لوگ مٹی کی پرستش کرتے ہیں جس مٹی میں پیدا ہوئے ہیں اسی میں اپنا شیش اور سر جھکائیں گے اسی میں اپنا سر جھکائیں گے وہ کہتے ہیں کہ ہم اس مٹی کی اسے ماں جانتے ہیں وندنا کرتے ہیں یہی تو ہے وندے ماترم اور کیا ہے اے ماں میں تیری عبادت کرتا ہوں کیا کہوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ ایک گھر میں بیٹھا ہوں یہاں مسجد کا لحاظ کرنا ہوتا ہے ورنہ ہمارے لوگوں کو کچھ پتا نہیں ہے یہ لوگ ذہن سے اپاہج ہیں ادھر چلتے ہیں جدھر رہنما چلاتا ہے کوئی بھی جھنڈا لے کر چلا جائے چاہے وہ کوئی نعرہ لگا دے وہ کہتے ہیں کہ صاحب ہم ان کے ساتھ میں ہیں لہذا ہم دنیا سے کرپشن کو بدعنوانی کو ختم کریں گے ارے بدعنوانی کو وہ ختم کرے گا جو مال و دولت کی پرستش کرتا ہو جن کے یہاں اسے درجہ رب کا حاصل ہو جو اسے اپنا پروردگار سمجھتے ہوں وہ کرپشن ختم کر سکتے ہیں جہاں مال اور دولت ہی عبادت کا ذریعہ ہو جہاں پہلے کسٹمر کو یہ کہا جاتا ہو یہ روپ میں آیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نعوذ باللہ من ذالک وہاں اس کی پوجا کر سکتے ہوں وہ لوگ وہ اس کو ختم کریں گے اور مسلمان اس کے پیچھے جا کے کہہ رہا ہے کہ یہ ہمارے رہنما ہے بدعنوانی کو ختم اگر کوئی کر سکتا ہے تو صرف وہ قوم جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتی ہے اور وہ ہے مسلمان وہ ہے صاحب ایمان وہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہو دل سے بھی اور زبان سے بھی نظروں سے بھی اس کے خون کی بوند کے قطروں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سمائی ہوئی ہو تو وہ نہ وہ طاقت اور قوت کی بنیاد پر رشوت سے نہیں رکے گا رات کے اندھیروں میں بھی رشوت نہیں لے گا دن کے اجالوں میں بھی رشوت نہیں لے گا جلوہ تو خلوت میں بھی رشوت نہیں لے گا کیوں نہیں لے گا اس لیے کہ راشی والمرتشی کلاہما فی النار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ رشوت لینے والا بھی جہنم میں جائے گا اور رشوت دینے والا بھی جہنم میں جائے گا ہم سوچتے ہیں کہ لینے والا تو جائے گا دینے والا کیسے چلا جائے گا ہم تو دے رہے ہیں آج دنیا اسی بات سے پریشان ہے آج یہ زمین و آسمان اسی منظر کو تو دیکھنا چاہتا ہے کہ جس نے تخت شاہی پر بیٹھے ہوئے عمر ابن خطاب کو دیکھا
تو رشوت کا نام و نشان نہیں. صدیق اکبر کو دیکھا تو رشوت کا نام و نشان نہیں. بوقت وفات جب ان کا وقت آیا تو بیٹی عائشہ کو وصیت کرتے ہیں, یہ پیالہ جو ہم بیت المال سے اب تک استعمال کرتے رہے ہیں اس پیالے کو بیت المال میں جمع کر دینا, میرے خاندان کا کوئی فرد میرا بیٹا ہو یا میری اولاد وہ اس پیالے کو استعمال نہ کرے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے کہا اے صدیق اکبر اللہ تعالیٰ تمہاری ذات پر رحم کرے کہ تم اپنے بعد والوں کو مشکل میں ڈال کر کے چلے. جنہوں نے تخت شاہی پر بیٹھے ہوئے اپنے بیٹے کو نامزد نہیں کیا, خلافت کے مستحق اپنے بیٹے عبد الرحمن کو نہیں جانا, اپنی اولاد کو نہیں جانا, بلکہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ پکڑا اور ہاتھ پکڑ کر کے یہ کہا اس امت کی ذمہ داری, یہ میں تمہارے حوالے کر رہا ہوں, تم ہو ان کے امیر. عمر بن خطاب نے ہاتھ جھٹکا تو کہا کہ مجھے مت لاؤ ذمہ داری پر, کہنے مجھے تم سے اچھا کوئی نظر نہیں آتا, اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا ہے میرے دو وزیر آسمانوں میں ہیں جبرائیل و میکائیل, اور میرے دو وزیر زمین پر ہیں صدیق اور عمر بن خطاب. اے ابن خطاب ہم تمہیں جانتے ہیں, ہم تمہیں جانتے ہیں کہ تمہارے لیے دو عالم کا تاجدار اپنا دامن پھیلا کر کے دعا کر رہا تھا, اے اللہ تعالیٰ میری جھولی میں یا تو عمر بن ہشام کو دے دے یا عمر ابن خطاب کو دے دے. وہ بد نصیب تھا عمر بن ہشام جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں نہیں آیا, تم خوش نصیب تھے جن کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے قبول فرمایا, ہم تو دار ارقم میں چھپے ہوئے بیٹھے تھے. تم آئے ہو تو تمہارے آنے کے بعد ہم نے خانہ کعبہ میں جا کر کے نماز ادا کی ہے, ہم لوگوں نے چھپ کے ہجرت کی ہے, لیکن تم نے جس وقت ہجرت کی ہے تو تم نے اپنے کاندھے پہ ترکش لٹکایا, تم نے ہاتھ میں اپنے شمشیر بے نیام لی, تم نے اپنے ترکش میں تیر ڈالے اور ایک کے کفر کے چوبری کے دروازے پر تم گئے اور جا کر یہ کہا سہیب کو روکنے والوں آؤ خطاب کا بیٹا ہجرت کے نکل رہا ہے, ام سلمہ ابو سلمہ کو ستانے والوں ابو سلمہ سے اس کا بچہ چھین کر اس کے بچے کو اس سے جدا کر دینے والوں میں آیا ہوں تمہارے دروازوں پر, میں ہجرت کو نکل رہا ہوں, کمزور مسلمانوں کو روکنے والوں آؤ جس کی ماں نے اپنے بیٹے کو دودھ پلایا ہو, اور جو اپنی بیوی کو اپنی بیوی کے سہاگ کو اجاڑ دینا چاہتا ہو جو چاہتا ہو تو اس کی ماں اسے روئے. اور میرے نے خطاب کو روکے میں اپنے نبی محبوب کی طرف ہجرت کر کے مدینے جا رہا ہوں. میں تمہیں نامزد کر رہا ہوں. لوگوں نے کہا ہے صدیق اکبر تو پہلے ہی سے سخت ہے, ایسے سخت مزاج آدمی کو آپ مسلمانوں کی بادشاہت اور ذمہ داری سپرد کر کے جا رہے ہیں تو کیا ہوگا, ہر دن ہماری کمر پہ کوڑے برس رہے ہوں گے. حضرت صدیق اکبر نے کہا نہیں, جس وقت عمر بن خطاب کے گلے میں خلافت کا قلادہ ڈالا جائے گا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ان کی نظروں میں رہے گی سید القوم خادم, قوم کا سردار ان کا خادم ہوا کرتا ہے, سردار خدمت کیا کرتا ہے. عمر کی سختی صرف اسے یہ تھی کہ ابو بکر میں نرمی تھی, جب ابو بکر نہیں رہے گا دنیا میں تو عمر میں آپ خود بخود نرمی آ جائے گی, یہ تو مجھے تھامنے کے لیے اپنی سختی کا استعمال کرتے تھے, اور جب اللہ تبارک تعالیٰ مجھ سے پوچھے گا کہ اپنے عدم موجودگی میں کسے چھوڑ کر آئے ہو تو میں یہ کہوں گا کہ میری نظروں میں جو سب سے اعلیٰ اور سب سے افضل تھا, جو مراد نبی تھا, جس کی تمناؤں پر تو نے اپنا قرآن اتارا ہے, میں اسے امت کی گردن حوالے کر کے چلایا. بیٹے کو نہیں بنایا, اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب شہادت کا مرحلہ آیا تو انہوں نے چھ لوگوں کی شورا اور کمیٹی بنا دی, خلافت نہیں دی. آج جو روئے زمین پہ فساد بپا ہے وہ یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ اپنی زندگی ہی میں اپنے بیٹے کو نائب بنا کر چلا جاؤں, وہ اہل ہو یا نہ ہو, وہ اس کے لائق ہو یا نہ ہو, کسی نہ کسی طرح سے میرا بیٹا میری ہی زندگی میں یہ کام کر کر چلا جائے. آسمان اور زمین پھر سے اس چیز کو دیکھنا چاہتا ہے کہ جب عمر ابن عبدالعزیز تخت شاہی پر بیٹھے, حالانکہ یہ بنو امیہ کا شہزادہ ہے, یہ بنو ہاشم سے نہیں ہے, بنو امیہ کا شہزادہ ہے, لیکن انقلاب لے کر کے آتا ہے, اور جب دل میں آرزو یہ پیدا ہوتی ہے کہ ہمارے پاس تو اتنی کمائی نہیں ہے جس میں ہمیں کچھ مل سکے, دل میں کہیں آرزو ظاہر کر دی کہ ہم بہت زمانہ ہو گیا ہم نے انار استعمال نہیں کیا ہے, کاش ہمیں انار مل جاتا,
جب کوئی ایک شخص آیا کا انار لے کر پہنچا تو کہا ہم انار تمہارا ہدیے کے طور پر بھی قبول اس لیے نہیں کریں گے کہ ہم عہدے اور منصب پر بیٹھے ہوئے ہیں، اوروں کے لیے ہدیہ ہو سکتا ہے، ہمارے لیے رشوت ہوگی۔ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام، وہ خانہ کعبہ سے سچی محبت کرنے والے، اس روئے زمین سے کرپشن بند عنوانی ختم کر سکتے ہیں۔ باقی دنیا میں کوئی ماں نہیں ہے جو اپنے بیٹے کو جس نے جنا ہو جو یہ کہہ سکے کہ یہ دنیا سے کرپشن ختم کر دے۔ جو سود کو ناجائز اور حرام سمجھتے ہوں وہ ختم کر سکتے ہیں۔ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، جنہیں اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے کا خوف ہو، جو اپنے رب کے خزانوں پر یقین رکھتے ہوں، وہ روئے زمین سے ختم کر سکتے ہیں۔ وہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہی کو چنا اور منتخب کیا، خانہ کعبہ کو آپ کا اور ہمارا قبلہ بنا کر یہ کہہ دیا کہ خانہ کعبہ ہم نے تمہیں دے دیا، جس طرح خانہ کعبہ روئے زمین کا مرکز ہے اس طرح ہم نے تمہاری مرکزیت بھی دنیا پر قائم کر دی۔ ایک ہے خانہ کعبہ کی حیثیت مرکز کی، دوسری حیثیت ہے خانہ کعبہ کی امن کے گہوارے کی، مصابت للناس و امنا، یہ امن کا بھی گھر ہے۔ امن خانہ کعبہ نے کل بھی تقسیم کیا اور آج بھی بانٹ رہا ہے۔ روئے زمین پر رہنے والوں، ہم یہ بات بانگ دال کہہ سکتے ہیں کہ خانہ کعبہ کے جتنے ماننے والے ہیں، وہ معمار حرم ہو یا خادمان حرم، جس دنی نے قوت اور طاقت ملی، جب یہ روئے زمین پر قوت اور طاقت میں آئیں گے تو اسلام کا ایک پلر جس پر اسلام کی عمارت کھڑی ہوئی ہے وہ ہے حج، اور حج کے لیے ضروری ہے کہ راستے پر امن ہو۔ سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہوگی، روئے زمین پر پہلا جیو جو مسلمان لاگو کریں گے، سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہوگی کہ قافلے حاجیوں کے پر امن طور سے مکہ مکرمہ پہنچ جائیں۔ اس لیے پوری دنیا کی امن کی ذمہ داری مسلمانوں کی ہے۔ اور جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تھا کہ اگر ہم اسلام قبول کر لیں اور ہم ایمان کی سرحدوں میں داخل ہو جائیں تو دنیاوی اعتبار سے ہمیں بتائیے کیا ہوگا، اس وقت بھی تو یہی تھا جو آج دنیا کی صورتحال ہے۔ نہ ماں کی آبرو محفوظ تھی، نہ بیٹی کی عزت، نہ کسی کمزور کی جان محفوظ تھی، نہ کسی بوڑھے کا احترام کوئی کیا کرتا تھا۔ تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس دن اسلام پاور میں آئے گا، قوت میں آئے گا، طاقت میں آئے گا، اس کے ہاتھ میں زمین کا کنٹرول ہوگا تو دنیا یہ دیکھے گی کہ ایک عورت سنا یمن سے چلے گی، اونٹ پر سفر کرے گی، اور کوئی اس کی آبرو کو لوٹنے والا تو درکنار، اس کی طرف ٹیڑی نگاہ سے دیکھنے والا بھی نہیں ہو۔ اشارہ کائی کی طرف تھا، پرامن دنیا کی طرف تھا، پرامن معاشرے کی طرف تھا۔ اسلام یہ چاہے گا کہ روئے زمین سے چوروں کا خاتمہ ہو جائے، ڈاکوؤں کا خاتمہ ہو جائے، نہ ڈاکو گروہ بنا سکیں، نہ ڈاکو تنظیمیں بنا سکیں، نہ ڈاکو کوئی فیشنیبل جماعت بنا سکیں۔ آج روئے زمین پر چوروں کا اور ڈاکوؤں کا قبضہ ہے۔ آج پورے زمین پر علامہ اقبال نے اسی وقت کہا تھا، اس اقوام متحدہ کو جس کا تذکرہ میں نے رات کیا تھا، کہ یہ چوروں کی منڈی ہے، یہ ڈاکوؤں کا گروہ ہے۔ اگر چند ڈاکو مل کے اپنا کوئی گروہ بنائے تو آج انہیں ڈاکو نہیں کہا جاتا۔ آپ دیکھتے نہیں آج زمین پہ کیا ہو رہا ہے؟ آج معاشرہ ایسا کر دیا گیا ہے کہ آج زناکار اپنا جتھا بنا لیں تو انہیں کہا جاتا ہے نہیں نہیں انہوں نے تو 5-star ہوٹل بنایا ہے، 7-star ہوٹل ہے۔ آج سٹا کھیلنے والے، جوا کھیلنے والے اپنا کلب بنا لیں تو انہیں جواری نہیں کہا جاتا، انہیں کہا جاتا ہے تو نائٹ کلب چلا رہا، رات میں کلب چلاتا ہے۔ آج روئے زمین کے جو سود خور ہیں، جو پوری دنیا پر ظالم سانپوں کی طرح مسلط ہیں، گدھوں کی طرح مسلط ہیں، انہیں کیا کہا جاتا ہے؟ نہیں نہیں فائنینسر ہیں، یہ تو فائنینسر ہیں، سود خور کہاں ہیں؟ تو فائنینس کرتے ہیں، سود کہاں ہے؟ انٹرسٹ پر چیزیں دیتے ہیں، ہماری لائف کا انشور کرتے ہیں، اور جب ہم مر جاتے ہیں تو بنا پیسوں کے ہمارے اکاؤنٹ میں پیسے دگنے تگنے چوگنے کر دیے جاتے ہیں۔ اولاد دعا کرتی ہے کہ کوئی ہمارے باپ کا مرڈر کر دے تو مزہ آ جائے، 5,000 بھرتے ہی ہمیں 5,00,000 مل جائیں۔ بیٹی دعا کرتی ہے کہ جلدی سے باپ مرے تو شادی ہو جائے، باپ کا انشورنس مل جائے۔
کیا ہے یہ؟ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے گروہ اور جماعتیں بنا لی ہیں، اور جب یہ گروہ اور جماعتیں بنا لیں تو پھر ہماری نظروں میں یہ ہمارے محسن بن جاتے ہیں. یہی ہے وہ اقوام متحدہ جس نے عالم اسلام کو لوٹنے کے لیے، جس نے مظلوم انسانیت کو لوٹنے کے لیے خود آج اپنے ہی بنائے ہوئے قانونوں کو اپنے پیروں کے نیچے رون ڈالا ہے. آپ یہ بتائیے کہ جو دولت ہماری ہے، کس نے یہ حق دیا ہے کہ وہ ہماری دولت پا کر کے ڈاکہ ڈالے؟ اسلام یہ قانون اور ضابطہ لے کر آیا. میں اس کے پورے اصول اس وقت آپ کے سامنے بیان نہیں کر رہا ہوں، وہ تو مفسرین و محققین بیان فرمائیں گے کہ وہ میرا مال محفوظ جسے میں نے اپنی محنت سے کمایا ہے، جسے میں نے اپنی تجوری میں بچا کر کے رکھا ہوا ہے، جس پر میرا خون اور پسینہ لگا ہے، جس پر میری انرجی اور قوت لگی ہے، اور میں اس کو محفوظ کر کے رکھا ہوا ہے، کس نے حق دیا ہے کہ وہ میرے اس مال محفوظ کو آ کے میرے گھر میں آ کر چرا لے؟ اگر کوئی ہاتھ اس طرح چوری کرے اور نظام اسلام دنیا پر قائم ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام اسلام قائم ہو، چاہے کل اس نظام کو تورات پیش کرتی ہو، یا حضرت عیسیٰ کے دور میں اسے انجیل نے پیش کیا ہو، یا پچھلے صحیفوں میں وہ آئی ہو، یا آج اسے قرآن پاک بیان کر رہا ہو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تو یہ کہتا ہے کہ میں نے تجھے پانچ انگلیاں دی اور گٹے سے لگی ہوئی یہ کلائی تجھے دی، تو جس طرح اس نے لکڑی چیر کر کے اپنی محنت سے کمایا، جس طرح اس نے لوہے کو ڈھال کر کمایا، جس طرح اس نے پتھر اٹھا کر کمایا، جس طرح اس نے گاڑی اسٹیئرنگ پر ہاتھ رکھ کے کمایا، تجھے بھی تو ہم نے یہ ہاتھ دیا تھا، تو اس سے کماتا. یہ تجھے حق کس نے دیا کہ تو رات کے اندھیرے میں دیوار پھلانگ کے اندر داخل ہوا، تو نے اس کی غفلت کا فائدہ اٹھایا، اس کا مال اٹھا کر کے لے آیا، لہذا یہ ہاتھ اس قابل نہیں ہے کہ ابھی سے یہاں رہا جائے، اسے کاٹ کر کے الگ کر دیا جائے. السارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما جزام بما کسبا نکالا من اللہ. چور، یہ چور کرنے والی عورت ہمارے یہاں دوئی نہیں ہے. دورنگی چھوڑ یک رنگ ہو جا، سراسر موم ہو یا سنگ ہو جا. یہ نہیں ہے کہ مہیلا کی ہم پرستش کرنا شروع کر دیں، سب کچھ مہیلاؤں پہ گھوم رہا ہو. اگر چوری کرنے والی عورت ہے تو اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا. یہ نہیں ہے کہ اسے چھوڑ دو عورتوں کو، یہ تو ساری کی ریکٹ بن جائیں گے. مرد ہے تو اس کا ہاتھ کاٹا جائے. نہ اتیاچار مرد کے ساتھ ہوگا، نہ ظلم عورت کے ساتھ ہوگا. ساری کو ساری پتو، چور چاہے مرد ہو اور چاہے چور عورت ہو، لیکن یہاں کہتے ہیں کہ عورتوں کو چھوڑ دو. فقط ہوئی دیا ہوما، دونوں کے ہاتھ کٹیں گے اگر چوری ثابت ہو جاتی. اس کے اصول ہیں، ضابطے ہیں، وہ میں بیان نہیں کر رہا ہوں، وہ قانون ہے. شبہ آئے گی تو شبہ سے یہ سزا لاگو نہیں ہوگی. شبہ پیدا ہو جائے کہ چوری کی ہے یا نہیں کی ہے، مال محفوظ تھا یا نہیں تھا، تو ہاتھ نہیں کٹے گا، دوسری سزائیں دی جائیں گی. جزام بما کسبا، یہ بدلہ ہے جو انہوں نے کیا ہے، جو کرتوت کی ہے اس کا یہ بدلہ ہے. تمہیں تمہارے پالنہار نے ہاتھ دیا، تم نے کیوں اس ہاتھ کا صحیح استعمال نہیں کیا؟ تم نے کیوں نہیں کمایا؟ اگر تم اس کو کماتے، اس حصہ کمائی پر لگاتے، تو یہ ہاتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنا محبوب ہو جاتا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت خود اس کو بوسے دینے کے لیے، سلامی دینے کے لیے آتی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مزدور نے ہاتھ ملایا، اس کے ہاتھ میں ٹھیٹے پڑی ہوئی تھی اور اس ہاتھ میں نشان سختی کے پڑے ہوئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ہاتھ کی سختی کو دیکھ کے پوچھا، یہ ہاتھ میں سختی کیوں ہے؟ تو آپ اس نے کہا کہ میں لکڑیاں کاٹتا ہوں، کلہاڑی چلاتا ہوں، یہ پتھر توڑتا ہوں، اس کی وجہ سے سختی پڑی ہے. آپ نے کہا ناولنی یدک، اس کا ہاتھ آپ نے آگے کیا اور اپنے مبارک ہوٹوں سے اس کو چوم لیا. وہ ہوٹ جن کو چومنے کے لیے جبرائیل منتظر رہتے ہوں، وہ ہوٹ جن کو بوسے دینے کے لیے خود حجر اسود چل کر کے جاتا ہو، ان ہوٹوں نے اس مزدور کے ہاتھ کو چوما. اسی ہاتھ کو چومنے کے بعد آپ نے فرمایا، لوگوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اس مزدور کا ہاتھ جو اپنی اولاد کے لیے حلال طریقے سے کماتا ہے اتنا ہی محبوب ہے جتنا کسی مجاہد کا ہاتھ میدان جنگ میں تلوار چلاتے ہوئے اللہ کو محبوب. خالی یہی نہیں ہے کہ اس ہاتھ سے اب ہم مزدوری کر رہے ہیں، اللہ کو یہ پسندیدہ محبوب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ انسان کی سب سے بہترین کمائی وہ ہے جو اس کے اپنے ہاتھوں کی کمائی، اور کہا کہ تمہارے نبی داؤد اپنے ہاتھ سے زرہ بناتے تھے اور اس کی کمائی کھاتے تھے. نبی ہاتھ سے زرہ بناتے ہیں اور اس کی کمائی کھاتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ وہ لوگ
چاہے وہ اور عبدالعزیز ہوں یا اس کے علاوہ بادشاہ رہے ہوں، انہوں نے اپنے ہاتھ سے وہ سب کچھ کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اللہ رب العزت نے یہ حکم دیا کہ وہ لوگ جو اس کا حق ادا نہیں کرتے انہیں یہ سزا بالکل صحیح ہے، نکالا من اللہ، اور یہ عبرت کے لیے ایسا کیا اللہ تبارک و تعالیٰ، تاکہ کوئی کسی کے مال پر ڈاکہ نہ ڈالے. مگر یہ کہ سارے چور ڈاکہ ہی ڈالنے تو آ رہے ہیں. 24 اکتوبر 1945 کو پوری دنیا کو بانٹ دیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ اب ہم نے تقسیم کر دیا اسے، یہ سوڈان ہے، یہ ایران ہے، یہ عراق ہے، یہ افغانستان ہے، یہ فلاں ملک ہے، یہ فلاں ملک ہے. ایک ملک دوسرے ملک کی سرحدوں میں داخل نہیں ہو سکتا، ایک دوسرے بارڈر کو کراس نہیں کر سکتا، ایک اس کی بارڈر لائن پار نہیں کر سکتا، لہذا ایک ملک دوسرے ملک کے داخلی معاملات میں دخل نہیں دے سکتا. لیکن یہ سب کچھ کس کے لیے ہے؟ یہ قانون کہاں ہے؟ کہاں ہے جنیوا کنونشن؟ کہاں ہیں یہ تمام کی تمام چیزیں؟ جس ملک میں چاہے چل دوڑے، جس ملک میں چاہے آپریشن کرے، جہاں چاہے وہاں پر پہنچ جائے، جہاں چاہے وہاں اپنے آپ کو داخل کر دے، ہمارے سارے خزانے لوٹ کر کے لے جائے. اگر خزانہ سونے کا ہے تو کیا وہ ہمارا خزانہ نہیں ہے؟ اگر وہ پیٹرول ہے تو کیا یہ کالا سونا ہمارا خزانہ نہیں ہے؟ اگر وہ گیس ہے تو کیا یہ ہمارا خزانہ نہیں ہے؟ وہ سرزمین جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے وہ ہماری سرزمین نہیں ہے؟ تجھے کس نے اجازت دی ہے ہمارے ملک میں تو داخل ہو؟ یہ ہماری یہاں ہمارا روحانی ورثہ بھی ہے اور ہمارا ایمانی ورثہ بھی ہے. اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر بیت اللہ قائم ہے، یہاں ہمارا یہ ایمانی ورثہ بھی ہے، روحانی ورثہ بھی ہے. جس طرح میرے باپ کی حویلی پر کوئی دوسرا قبضہ نہیں کر سکتا، جس طرح میرے نام کی کوئی زمین ہو، میرے نام اس کی رجسٹری اور بینامہ ہو، اس پر کوئی دوسرا قبضہ نہیں کر سکتا، میں اس کے قبضے کو کبھی تسلیم نہیں کر سکتا ہوں. تو اسی طرح وہ سرزمین جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آزاد کرا کر 631 میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آزاد کرا کر پورا جزیرہ عرب مسلمانوں کو دے دیا اور یہ کہا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے بنائی ہے، اس پر کوئی دوسرا نہیں آئے گا. اس پر ہمارا روحانی حق بھی ہے، ہمارا ایمانی حق بھی ہے، ہمارا زمینی حق بھی ہے، ہمارا تاریخی ورثہ بھی ہے اور ہمارا دینی ورثہ بھی ہے. کسی کا اس پر کوئی حق کبھی کسی حال میں پیدا نہیں ہوتا. لیکن وہ ہمیں نظر نہیں آتے، کہتے ہیں کہ ہم امن قائم کرنے کے لیے آئے. ہم کہتے ہیں ہاں یہ تو امن کے ٹھیکیدار ہیں پوری دنیا. قرآن کہتا ہے کل بھی یہی کہتے تھے جب ان سے کہا گیا لا تفسدوا فی الارض قالوا انما نحن مسلمون، تو انہوں نے کہا کہ ہم تو اصلاح کرنے والے. مکہ مکرمہ شہر امین، اس کے آس پاس کا علاقہ ایمان والوں کے اندر ہی تو امن ہے. سندھی وچھید کریے، کس کا نام ہے امن؟ ایمان والوں کا. کس کا بیٹا لایا ہے؟ آمینہ کا. کہاں پیدا ہوا ہے؟ شہر امین میں. مرکز کہاں ہے امن کا؟ خانہ کعبہ. یہی ہیں مسلمان جن کی زبانوں پر صبح شام سلامتی کے نعرے ہیں، جن کی پریئر ختم ہوتی ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ سے، جو ابتدا کرتے ہیں اپنے چھوٹوں اور بڑوں سے صبح شام السلام علیکم ورحمۃ اللہ، چاروں طرف جو سلامتی کے نغمے سناتے ہیں، جو دنیا سے اٹھیں گے تو سلامتی کے ساتھ، اور جب سلامتی کے مرکز جسے دارالسلام یعنی جنت کہا جاتا ہے دارالسلام میں فرشتے کہیں گے سلام علیکم، سلامتی والے، جب امن کے مرکز پر ہی قبضہ کر لیا جائے تو پھر امن رہے گا کہاں؟ تو ایک خانہ کعبہ کی حیثیت ہے مرکز کی، دوسری حیثیت ہے خانہ کعبہ کی امن کے گہوارے کی، اور تیسری حیثیت ہے خانہ کعبہ کی بیت عتیق کی. وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ، اور طواف کرنا چاہیے، کریں آپ لوگ طواف اس بیت عتیق کا. عتیق کے معنی ہے قدیم بھی اور عتیق کے معنی ہے آزاد بھی. عتاق عربی زبان میں آزادی کو کہا جاتا ہے، عتق آزادی کو کہا جاتا ہے. لہذا خانہ کعبہ کے دونوں نام صحیح ہیں. سب سے پہلا گھر، دا فرسٹ ہاؤس، پہلا مکان اس ہوئے زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کا نہیں بنایا، جناتوں کا نہیں بنایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلا گھر اپنا بنایا.
جسے فرشتوں نے تعمیر کیا، جسے جبرائیل نے تعمیر کیا، اس کے بعد حضرت آدم نے اس کو تعمیر کیا، اس کے بعد اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے تعمیر کرتے رہے، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا، یہاں تک کہ اسے قریش مکہ نے تعمیر کیا، خانہ کعبہ اللہ تبارک و تعالیٰ گھر ہے، سب سے قدیم گھر خانہ کعبہ ہے، اور عتیق کے دور سے مانا اگر آزادی کہہ لیں تو اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا ہے کہ یہ گھر دشمنوں کے چنگل سے آزاد ہے اور آزاد رہے گا، ایک ابراہ نہیں لاکھوں ابراہ آ جائے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت سے 55 دن پہلے ابراہ ہاتھیوں کا لشکر لے کر آیا، اسے یہی تو چڑ ہوئی تھی کہ خانہ کعبہ کی طرف پوری دنیا کی توجہ کیوں ہے، میں نے جو افریقہ میں ایک چرچ بنایا ہے اس کی طرف لوگ کیوں نہیں آتے۔ اس نے بھی ڈرامہ کیا جسے آج ڈرامے چلتے ہیں، پرل ہاربر کا ڈرامہ کیا گیا جاپان کو تباہ کرنے کے لیے، لاکر بی کا ڈرامہ کیا گیا لیبیا کو تباہ کرنے کے لیے، ڈرامے کرتے رہتے ہیں۔ اس نے ڈرامہ کیا کہ کسی اپنے ہی آدمی سے اپنی کنیسہ میں اور چرچ میں پخانہ کرا دیا، اور اس کے بعد پروپگنڈا یہ کر دیا کہ عربوں نے کسی نے پخانہ کیا ہے، لہذا خانہ کعبہ کو ڈھا کر رہیں گے۔ ہاتھیوں کا لشکر لے کر آیا اور کہا کہ خانہ کعبہ کو ڈھا دیا جائے گا، اور جب خانہ کعبہ نہیں رہے گا تو تمام دنیا کی توجہ اس کنیسہ کی طرف ہو جائے گی۔ عربوں کے خلاف اس نے بغاوت کا بگل بجا دیا، یہی افریقہ، اس نے یہی اس کا مرکز رہا، وہ حبشیہ کا بادشاہ وہاں سے ہاتھیوں کو لشکر لے کر چلا، لیکن اسے معلوم نہیں تھا کہ خانہ کعبہ کا نام اللہ تبارک و تعالیٰ نے روز ازل سے عتیق رکھا ہوا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی آزادی کی ذمہ داری اپنے اوپر لے رکھی ہے، اور یہ بات عربوں کے رگ و ریشے میں ثابت تھی، وہ اسے ہم اس وقت بھی زمانے جاہلیت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر مانتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ جب ابراہ کے لشکر کا پتہ چلا، اس وقت کی سپر پاور طاقت تھی وہ اسی طرح، اس طرح آج کی سپر پاور طاقتیں اپنے زوم اور خیال اور گھمنڈ میں یہ ہیں کہ خانہ کعبہ کے ماننے والوں کے پاس اپنا قوت ہے نہ طاقت ہے، نہ ان کے پاس اجتماعیت ہے نہ اتحاد ہے، نہ ان کے پاس روحانیت ہے نہ ایمانیت ہے، نہ ان کا کوئی امیر ہے، نہ ان کے صفوں میں کوئی ان کو جگانے اور ان کو بیدار کرنے والا ہے، ان کے پاس کچھ بھی تو نہیں ہے۔ وہ یہ سوچ کر آیا کہ خانہ کعبہ کے جو ماننے والے لوگ ہیں ان کے پاس کچھ نہیں ہے، لیکن ایک چیز ان کے پاس اس وقت بھی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ گھر ہے، اور یہ بات تاریخ سے ثابت ہے۔ جو عبد المطلب جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہیں، جب وہ ابراہ سے بات کرنے کے لیے گئے ہیں تو ان سے کہا کہ مجھے میرے اونٹ واپس دے دے، تو وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے تمہارے اس مطالبے پر حیرت افسوس ہوا کہ تم اپنے اونٹ مجھ سے لینے کے لیے آئے ہو، تم خانہ کعبہ کے بارے میں تم نے مجھ سے کوئی بات نہیں کی۔ تو عبد المطلب نے یہ بات کہی کہ میں اونٹوں کا مالک ہوں، اس لیے میں اپنے اونٹوں کا مطالبہ تم سے کرنے کے لیے آیا ہوں، یہ ہمارا گھر نہیں ہے، ہم اس کے مالک نہیں ہیں، اس کا مالک لات عزا نہیں ہے، اس گھر کا مالک وہ بت نہیں ہے جو اس میں ٹنگے ہوئے ہیں، اس گھر کا مالک اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، میں اونٹ تو مجھے واپس کر، اس گھر کا محافظ جو ہے وہ تجھ سے حفاظت کرے۔ ابراہ ڈھانی چلا ہے، اسے معلوم نہیں کون اس کا محافظ ہے، یہ گھر کس کا ہے۔ اور جب وہاں سے وہ لوٹا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابابیل کو بھیجا، پوری سورہ فیل اسی کے تذکرے پر مبنی، جس نے تباہ کر دیا ابراہ۔ 55 دن پہلے یہ واقعہ پیش آیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے، اسے ارحاس کہا جاتا ہے، نبی کے ظہور سے پہلے کوئی واقعہ اس طرح کہا جو ہو وہ ارحاس ہوتا ہے، نبی کے ہاتھ پر جو واقعہ ہو وہ معجزہ ہوتا ہے، ولی کے ہاتھ پر کوئی چیز ظاہر ہو وہ کرامت کہلائی جاتی ہے، اور اگر کوئی بدماش ابلیس کا چیلا بھی کوئی کرامت دکھانے لگے جسے آپ کرامت سمجھیں تو وہ استدراج کہلاتا ہے، وہ بھی ہوا کو اڑ سکتا ہے، وہ استدراج کہلائے گا، وہ نہیں کہ صاحب بڑا پہنچا ہوا ہے کرامت دکھا رہا، وہ کرامت نہیں ہے۔ نبی کے ہاتھ پر معجزہ، نبی کی بعثت سے پہلے، ولادت سے پہلے چیز ہو تو وہ ارحاس ہے۔ اب اعلان ہے اس بات کا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لانے والے ہیں۔ 40 سال کے بعد جب آپ نے نبوت کا دعویٰ کیا تو ظاہر ہے 40 سال تک لوگ زندہ تھے، اور جب آیت بھی سورت اتری ہے الم تارا کیفا پارا ربو کا بھی اصحاب الفیل، تو لوگ اپنے گھروں سے وہ کنکریاں اٹھا کر کے لائے جو انہوں نے اس وقت ابراہ پر برستی ہوئی دیکھی تھی، اور اپنے ہاتھ میں کنکریاں لا کر کہا ہاں یہی ہے اجارت من سجیل، ہم نے اس کنکری کو محفوظ کیا ہوا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت پر اور آپ کے نبی ہونے پر یہ واقعہ دلیل ہے، ہم اپنی نظروں سے گواہ ہیں، یہ واقعی یہ مٹی دے گھر پڑی ہوئی ہے۔
اور جو وہ پرندے تھے وہ عربوں میں ایسے پرندے کبھی پیدا نہیں ہوئے، وہ ساحل سمندر سے کنکریاں لے کر آئے تھے. اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ یہ گھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے، یہ اس کے چنگل میں نہیں جائے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی آزادی کے فیصلے کرائے گا. اور آج میں یہ عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد ہی صرف خانہ کعبہ کی آزادی تھا. جب راجدھانی آزاد ہو گئی تو پھر کیا رہ گیا؟ ارے بھائی کابل فتح ہو جائے تو پھر کیا رہ جائے گا؟ پورا ملک فتح ہو گیا. کسی ملک کی راجدھانی دوشمبا ہو اگر وہ فتح ہو جائے تو سب فتح ہو گیا. راجدھانی دار السلطنت مرکز خانہ کعبہ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کی فتح کے لیے آئے، خانہ کعبہ کی آزادی کے لیے آئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے وقت جب نکلے، اور جب ہجرت کے وقت نکلتے وقت آپ نے عثمان شیبی سے چابیاں مانگی اور کہا کہ گھر میں نماز پڑھنے کے لیے مجھے تھوڑے سا مہلت دے دے. عثمان شیبی نے کہا کہ چابیاں میں آپ کو نہیں دوں گا. تب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عثمان وہ منظر تمہیں یاد رکھنا چاہیے، اس وقت کیا ہوگا؟ جس مقام پر میں کھڑا ہوں تو کھڑا ہوگا، اور جہاں پر تو کھڑا ہے وہاں میں کھڑا ہوا ہوں گا، چابیاں میرے ہاتھ میں ہوں گی اور تم اس سے ہاتھ پھیلا کر کے چابیاں مانگ رہا ہوگا. معلوم تھا آپ کو کہ خانہ کعبہ آنا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو یہاں لوٹا کر کے رہے گا. اللہ تبارک تعالیٰ نے جب فتح مکہ ہو گیا اور فتح مکہ ہی پر رب العزت نے فرما دیا اذا جاء نصر اللہ والفتح، جب آئے گی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے نصرت اور فتح. تمام مفسرین کہتے ہیں کہ فتح سے کون سی فتح مراد ہے؟ فتح مکہ. جب آ جائے گی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد اور آئے گا مکہ جب فتح ہو جائے گا، یدخلون فی دین اللہ افواجا، لوگ فوجیں کی فوجیں اسلام میں داخل ہو جائیں گے. اس سورت کے نازل ہونے کے بعد آپ نے حضرت فاطمہ سے کہہ دیا میرے جانے کا پیغام آ چکا. حضرت صدیق اکبر نے سمجھ لیا کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نہیں رہ پائیں گے، لہذا جب آپ کو ہچکیاں لگی اور آپ رونے لگے تو بعد نے کہا کہ لو سورت نازل ہو رہی ہے، فتح کی سورت نازل ہو رہی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نصرت کے نزول کی. اور ان بڑے میاں کو کیا ہوا کہ یہ ہچکیاں لے کر کے آنسو سے رو رہے ہیں؟ وہ کیا جانتے تھے کہ بڑے میاں کو پتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس مقصد کے لیے آئے تھے وہ پورا ہوتے ہی آپ چلے جائیں گے. آٹھ ہجری میں مکہ فتح ہوا اور ٹھیک دو سال کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بلاوے کا پیغام آ گیا. خانہ کعبہ کو آزاد کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور خانہ کعبہ کو آزاد کرتے ہوئے آپ نے کہہ دیا لا تدع صنما فی بیتی. صدیق اکبر علی مرتضی مقداد بن اشرف خالد بن ولید عمر ابن خطاب عثمان غنی، کوئی پورا مکہ چھان مارو، اس پورے مکے میں کہیں کوئی بت نظر نہیں آئے غیر اللہ کے، اللہ تبارک تعالیٰ کا ہمسر اور اس کے برابر کوئی نظر نہیں آئے، ایک ایک چپے کو چھان مارو، بنو ثقیف کا بت توڑ ڈالو، لات و منات کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالو، لہذا اس کو مکہ کو بالکل آزاد کر دو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آزاد کرا کر گئے، اعلان کر دیا کہ آج کے بعد جن مشرکین مکہ نے حج کر لیا، پہلا جس میں صدیق اکبر امیر الحاج بن کے گئے ہیں وہ تو حج ہو گیا، اس حج میں اعلان کر دیا گیا کہ آج کے بعد کوئی داخل نہیں ہوگا. انما المشرکون نجس، آج کے بعد اس پہ داخل نہیں ہوں گے. جو مل گئی اجازت مل گئی اب تک، اب مکس نہیں ہوگا، اب مخلوط نہیں ہوں گے، اب تو صرف وہ داخل ہوں گے جو صرف اہل ایمان ہیں. قیامت تک کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ضابطہ قاعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات کی روشنی میں بنا لیا، یہ تو اللہ نے بات نازل فرما دی. اور اس کے بعد آخری وصیت، بستر حرارت پر ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی آخری وصیت دے کر جا رہے ہیں. جو آخری وصیت ہے جسے محدثین مفسرین اور تمام اہل حق نے نقل کیا ہے، جو آخری وصیت کتابوں میں لکھی گئی ہے، آخری چیز جو ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ یہ ہے اخرج الیہود والنصارى من جزیرۃ العرب. جب ہونٹ لگا کر صحابہ کرام نے اپنے کان آپ کے ہونٹوں سے لگا کر جس وصیت کو نوٹ کیا ہے، قلم بند کیا ہے، وہ ہے کہ یہود النصارى کو جزیر عرب سے باہر نکال دو. جس کی وضاحت کی آپ نے لا یستمیع دینانی فی جزیرۃ العرب،
جزیرہ عرب میں دو دین نہیں رہیں گے, ایک ہی دین رہے گا, باقی تمام دنیا کے ان کے لیے پوری دنیا پڑی ہوئی ہے, کہیں بھی جا کر کے بس انہیں کوئی منع نہیں. جاؤ چاند پہ چلے جاؤ, کون روک رہا ہے؟ مارس پہ جاؤ, کس نے منع کیا؟ تبت میں جاؤ, کون منع کرتا ہے؟ ہمالیہ کی ایوریسٹ چوٹی پہ جھونپڑیاں ڈال لو, کون منع کر رہا ہے؟ تاجکستان کے پہاڑوں میں جاؤ, کس نے روکا ہے؟ سمندر کے اندر اپنی سرنگیں بنا کر کے رہنے لوگوں, کس نے منع کیا ہے؟ لیکن یہ وہ مقام ہے جو اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے لیے, پرسنل اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے قائم کیا ہے. لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کوئی نبی نہیں آنے والا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کوئی نہیں ہے جو آئے, لہذا آپ کے ضابطے بنا دیے گئے. چونکہ حضرت عیسیٰ کے بعد تو آپ کا انتظار تھا, حضرت عیسیٰ کی موجودگی میں حضرت یحییٰ موجود ہیں, انہی کی موجودگی میں حضرت زکریہ موجود ہیں, حضرت موسیٰ کے بعد اب نبوت کا سلسلہ جاری ہے, حضرت ابراہیم کے بعد ان کی اولادوں کے ہاتھ میں پرچم آنے والا ہے, حضرت اسحاق کو اللہ تبارک و تعالیٰ یعقوب دینے والا ہے, حضرت یعقوب کو یوسف ملنے والے ہیں, یوسف کی اولادوں میں آگے سلسلہ چلنے والا ہے, لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ضابطے مکمل ہو جانے ہیں. لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس شان کے ساتھ ہوئے زمین پر آئے ہیں کہ خانہ کعبہ کی حفاظت قیامت کی صبح تک کی جائے گی. آج کوئی اب رہا ہو, آج بھی تو اب رہا پوری دنیا میں ٹہل رہا ہے, یہ بھی تو افریقہ ہی کا ہے, افریقہ کا ہی تو ہے یہ کالا, نہیں آ رہا سمجھ میں بھی لوگ, اردو میں سمجھانا پڑے گا. یہ تمام منصوبے اسی لیے تو بن رہے ہیں, اس لیے علامہ اقبال نے, وہ مرد قلندر تھا, اس نے 1938 میں ان کا انتقال ہو گیا ہے, 1914 سے امت کو جگانا شروع کیا ہے, 1914-1938 ذرا لگائیے, 38 سے لے کر کے اسی وقت انہوں نے کہہ دیا تھا, ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے, نیل کے ساحل سے لے کر تابخہ کے کاشور. وہ جان رہے تھے یہ جنگ عظیم اول کیوں ہوئی ہے, وہ جان رہے تھے یہ جنگ عظیم دوم کیوں ہو رہی ہے, ان کی موجودگی میں پہلی جنگ عظیم بھی مسلط کی جا رہی ہے, وہ دیکھ رہے تھے کہ آگے نگاہیں کدھر جا رہی ہیں, جزیرہ عرب پر خطرات کے بادل منڈلا رہے تھے, حالانکہ اس وقت نہ قوم متحدہ بنا ہے, حالانکہ اس وقت نہ 1948 میں اسرائیل پر قبضہ ہوا ہے, حالانکہ اس وقت نہ بیت المقدس ان کے قبضے میں گیا ہے, حالانکہ اس وقت نہ اس وقت جزیرہ عرب میں کوئی فوج اتری ہے, لیکن علامہ اقبال کی نظریں دیکھ رہی تھی کہ کیا ہو رہا ہے. یہ وہ مومن کو اللہ تعالیٰ فراست عطا فرماتا ہے, اتقوا فراسۃ المومن فإنہ ینظر من نور اللہ, مومن کی فراست سے ڈریے, اس لیے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نور سے دیکھتا ہے. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عمر کو اللہ نے وہ شان عطا فرمائی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ یہ جدھر سے گزر جاتے ہیں شیطان اپنی گاڑی ادھر سے نہیں گزارتا, راستہ بدل دیتا ہے. کیوں حضرت عمر میں ایسی کیا چیز تھی؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جو فیصلے کیے ہیں وہ پولیٹیکل بھی ہیں, روحانی بھی ہیں, اور جو فیصلے آپ نے کر لیے کوئی کر نہیں سکتا تھا. اس لیے ابلیس کے آنے والے سینکڑوں سال صدیوں کے منصوبوں پر حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے ان منصوبوں کو بند کر دیا جب آپ نے یہ آرڈر جاری کیا کہ مسجدوں میں آج کے بعد عورتیں نہیں آئیں گی. تو ابلیس بل بلا اٹھا, تل ملا اٹھا, یہ کیا, یہ کون سا آرڈر جاری کر دیا عمر ابن خطاب نے؟ وہ تو یہ منصوبہ لگا رہا تھا کہ خلافت ختم ہو جائے گی جا کر کے 30 سالوں پر, جا کر کے خلافت ختم ہو جائے گی, 30 سال تک خلافت راشدہ رہے گی, پھر بنو امیہ کا دور آ جائے گا, بنو امیہ کے بعد بنو عباسیہ کا دور آئے گا, بنو عباسیہ کے بعد پھر عثمانیوں کا دور آئے گا, اور اس کے بعد زمین پر فساد کا دور آئے گا. اس فساد کے دور میں جواب سے مسجدوں میں پہنچ جائیں گی تو میں مسجدوں کے اندر فساد پیدا کروں گا. لیکن عمر نے تو ریڑھ کی ہڈی پہلے ہی توڑ دی. اگر آج حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان نہ ہوتا تو آپ کہتے ہیں امام صاحب کو ہٹاؤ, ان کی آواز اچھی نہیں ہے, نمازی کم ہو گئے ان کی وجہ سے. کہتے نہیں, آج بھی لوگ کہہ رہے ہیں, آج بھی کہتے ہیں بھائی عورتوں کو مسجد میں آنے سے کیوں روکتے ہیں یہ؟ تو ہم کہتے ہیں ہم کا روکتے ہیں, کس نے منع کیا؟ نہیں اللہ کے رسول کے دور میں تو مسجد میں جاتی تھی, وہی کہتے ہیں اللہ کے رسول کے دور میں جاتی تھی. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں وہ انہوں نے یہ شروع کیا تو تم, ظاہر ہے کہ حضرت عمر نے شروع کیا ہے, اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ہی کو تو دیکھ کے شیطان تل ملا جاتا, انہیں سے تو راستے بدل رہا ہے, انہیں تو خطرہ تھا
اگر تم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی بات کرو گے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تو مسجد میں اسی صف میں آتی تھیں، اس صف میں لاؤ گے اپنی بیٹیوں بہنوں کو، یہ الگ جماعت خانہ بنا دیں گے، ذرا الگ کیوں بنا رہے ہو، بالکل سنت پہ چلو، عشاء و فجر دونوں نمازوں میں لے کر آئیے، مسجد رہ جائیں گے، دور فساد ہے۔ اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ، کیونکہ آپ کو معلوم تھا کہ ابلیس کے لیے جو جال ہے ہوئے زمین پر وہ صرف اور النساء عبادت الشیاطین، شیطان کا جال، اس طرح مچھلی پکڑنے کے جال ہیں، کبوتر پکڑنے کے جال ہیں، شکاریوں کے مختلف جال ہیں، ابلیس کا جال کوئی اور چیز نہیں ہے۔ اگر وہ انسانوں کا شکار کرنا چاہے گا تو ابلیس کا شکار کے لیے جال صرف عورتیں ہیں، اس لیے نظام دجال جو ہے اس کا جو پلر ہے، دو پلروں پر دجال کی عمارت کھڑی ہوئی ہے، ایک ہے عورت کا فتنہ اور ایک ہے مال کا فتنہ۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے فتنہ عورت کے دروازے کو بند کر دیا، کوئی عورت مسجد میں نہیں جائے گی، محلے کی مسجد میں نہیں جائے گی، اور جب مسجد میں نہیں جائے گی تو چلے جائے گی کہیں اور۔ اب ہم کہتے ہیں مسجد میں تو نہیں جائے گی لیکن یونیورسٹی میں جائے گی، کوئی حرج نہیں یونیورسٹی میں جانے میں، پر بھائی آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں، سعودی عرب میں جا رہی ہیں، شاہ صاحب نے فیصلہ کر دیا ہے، لہٰذا اب تو ہمارے لیے جائز ہو جائے۔ یہ جائز ہونے کی بات نہیں، رونے کا مقام تھا، جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر قائم ہے، جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقام ہے، اس مقام پر بھی اگر عورت ڈرائیونگ کرنے لگے، اگر وہاں بھی عورت کی عمارت کو قبول کیا جانے لگے، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ وہ قوم کبھی فلاح نہیں پا سکتی جس کا امیر اس کی عورت بن بیٹھی ہو، لہذا جہاں عورت کو یہ پرمیشن ملنے لگے کہ عورت مسلمانوں کی امیر ہونے لگے، عورت نہ مسجد میں امام ہو سکتی ہے، نہ مسجد کے باہر امام ہو سکتی ہے۔ یہ امت مسجد میں تو مان رہی ہے ابھی، اللہ چلو اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کا ابھی تک اثر کام کر رہا ہے کہ مسجد میں تو ابھی امامت کو قبول نہیں کرے۔ پچھلے دنوں میں امریکہ میں ایک عورت جمعے کے دن کھڑی ہو گئی خطبہ دینے کے لیے، کہا میں پڑھاؤں گی نماز آج، برابری کیوں نہیں، مردوں میں عورتوں میں برابری ہونا چاہیے، لہذا وہ خطبہ دینے کے لیے کھڑی ہو گئی۔ مگر ابھی چونکہ امت کا سواد اعظم اور امت کی اکثریت اس بات کو قبول نہیں کر رہی، امت یہ کیوں نہیں کہتی کہ جس طرح امامت صغرا عورت نہیں کر سکتی، امامت کبرا بھی کسی عورت کا حق نہیں ہے۔ مگر آج تو صورت حال یہ ہے کہ اسلامی ملکوں کو عورتوں کے علاوہ کوئی دوسرا نہیں مل رہا، کیسے پائے گی فلاح یہ امت؟ یہ ہے خطرات کی بات، یہ خوشی کی بات نہیں ہے کہ آج یہاں باطل ابلیس تو کہے گا کہ ہاں یہ دیکھیے اب یہاں بھی جمہوریت آ رہی ہے، اب یہاں بھی آزادی مل رہی ہے، اس لیے کہ آج یہاں عورت کو اس بات کی پرمیشن ملنے جا رہی ہے۔ یہ آزادی نہیں ہے، یہ رونے کا مقام ہے کہ اس مقام پر جہاں سے اللہ تبارک تعالیٰ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمان جاری کیا ہے، حالانکہ اس سے پہلے وہاں عورت بے پردہ تھی لیکن پردے کے اندر آئی، تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ وہ مقام جو جزیرہ عرب ہے، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے جو فیصلہ کیا ہے، پہلا فیصلہ آپ نے یہ کیا کہ عورتیں مسجدوں میں داخل نہیں ہوں گی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے کہ آج تک مسجدیں محفوظ ہیں۔ یہ مراکز کو، دین کے مرکز کو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھروں کو فتنوں سے بچانا تھا، ورنہ آج عورت پردے میں تھوڑی آتی، برقعے میں تھوڑی آتی، اسکرٹ اور جینس پہن کر کے ایسے آتی جیسے یونیورسٹی میں آ رہی، نعوذ باللہ من ذالک۔ مسجدیں کیا ہوتی ہیں، روحانیت کے گھر کیا بن جاتے ہیں؟ دوسرے آپ نے فیصلہ پولیٹیکلی اور سیاسی فیصلہ لیا، اور یہ فیصلہ لیا کہ اب یہود اور نصارہ کو جزیرہ عرب سے باہر نکالا جائے گا، اور جب آپ نے خیبر سے یہودیوں کو نکالنے کا فیصلہ کیا تو تمام دنیا کے یہودی اکٹھے ہو گئے اور یہ کہا کہ عمر تم اپنے نبی کے خلاف ورزی کر رہے ہو، انہوں نے ہمیں یہاں پہ رکھا تھا جب تمہارے نبی نے ہمیں یہاں سے نہیں نکالا۔ جیسے آج یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عورتیں نماز پڑھنے آتی تھی، تو اب یہ علماء یہ فتویٰ کیوں دے رہے ہیں، یہ فقہ حنفی پر کیوں چل رہے ہیں، یہ عمر ابن خطاب کی بات کیوں ایکسیپٹ کر رہے ہیں، اور بات سنا اعوذ باللہ یہاں تک جرات کر جاتے ہیں کہ حضرت عمر تو بدعتی تھے، استغفر اللہ من ذلک۔
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فیصلہ لیا کہ اپنی زندگی میں، کیونکہ رسول اللہ فرما گئے تھے عمر تم دروازہ ہو اور تمہارے ٹوٹتے ہی فتنے داخل ہو جائیں گے. آپ جانتے تھے کہ حضرت عثمان شرمیلے ہیں، حضرت عثمان نرم مزاج ہیں، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ میں وہ شدت و سختی نہیں ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی طرح وہ چٹان نہیں ہے. اس طرح آپ نے، حضرت عمر نے فیصلہ لیا یہودیوں کو یہاں سے باہر نکالا جائے. یہودی اکٹھے ہوئے اور یہ کہا دیکھو تمہارے یہ نبی کے حکم کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، نبی نے ہمیں نہیں نکالا، عمر ہمیں نکال رہے ہیں، ہمارا تو ان سے ایگریمنٹ تھا. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ لکھا ہوا معاہدہ لے کر آؤ. اور جب وہ معاہدہ لایا گیا تو اس میں اللہ کے رسول نے لکھا تھا جب تک ہم چاہیں گے تب تک رہو گے اور جب ہم چاہیں گے تمہیں نکال دیں. کیا ہم اپنے نبی کے خلاف ورزی نہیں کر رہے؟ اور سنو، ایک خاص یہودی کی طرف آپ نے اشارہ کر کے عمر نے کہا تجھے وہ تو بھول گیا تو یہ بات، جب اللہ کے رسول نے کہا تھا کہ تو یہاں سے جا رہا ہوگا اور تو اپنی اونٹنی کی طرف پلٹ پلٹ کے دیکھ رہا ہوگا تو ایک طرف خاص اشارہ کیا تھا، لہذا آپ نے اعلان کر دیا کہ جزیرہ عرب میں کوئی یہودی نہیں رہے گا اس لیے کہ یہ کینسر ہے، وہ کینسر کے اندر نہیں رکھا جاتا، اس کا آپریشن پہلے کیا جاتا، اس سرزمین پہ یہ کینسر نہیں رہے گا، رہو باقی دنیا میں ہم تم سے کچھ نہیں کہتے. اور یہی وجہ ہے کہ آج پوری دنیا میں یہودی موجود ہیں، جس طرح وہ ہمارے ساتھ ظلم اور ستم کر رہے ہیں. اگر اسلام نے ان کے ساتھ ظلم اور ستم کیا ہوتا تو یہودیوں کی حیثیت کیا تھی اس وقت، آج بھی کیا حیثیت ہے ان کی، وہ اس زمین سے ان کا نام و نشان مٹ گیا ہوتا. لیکن اسلام کبھی ان کے خلاف نہیں گیا. جب ان پر عیسائیوں نے ظلم و ستم کیا تو پناہ ہمارے یہاں کر کے ملی. جب بھی ان پر ظلم ہوا پناہ ہم نے دی، اور اس لیے پناہ دی کہ ہمیں ہمارے ہاتھ قرآن کے قانون سے بندے ہوئے ہیں، ہمارے ہاتھ اسلامی نظام سے بندے ہوئے ہیں، ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیا کرتے ہیں، لہذا ہم آخرت کی وجہ سے خلاف ورزی نہیں کر سکتے ہیں. اس لیے آج یہودی جو کچھ کر رہے ہیں ان کے کوئی قانون نام کی ان کے یہاں چیز نہیں. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی نے یہ فیصلہ کیا. اور اسی طرح مالی فتنے کو روکنے کے لیے بھی حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے دور میں مسجد نبوی کو کچا ہی رہنے دیا، بڑے بڑے شہروں کو آباد نہیں ہونے دیا، اس لیے کہ بڑے شہروں میں زیادہ فساد ہوتا ہے، دیہاتوں میں آج بھی وہ نہیں. بحالی تو ادھر بات اسی طرف گئی. میں تو یہ عرض کر رہا تھا کہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جدھر سے گزر جائیں شیطان اپنا رخ کیوں بدل لیتا ہے. انہوں نے وہ بات دیکھ لی جو آنے والے سینکڑوں اور صدیوں بعد ہوئے زمین پر فساد کی شکل میں نمودار ہوتی، انہیں اللہ تعالیٰ نے ان کی نگاہ سے اس وقت دکھا دیا. یا ساریہ، ساریہ پہاڑ پر کھڑے ہوئے جنگ لڑ رہے ہیں، وہ مسجد نبوی پر خطبہ دے رہے ہیں. آپ نے پکار کر کہا یا ساریہ الجبل، ساریہ پہاڑ کے پیچھے شیطان کا لشکر چھپا ہوا ہے، پلٹ کے عقب سے حملہ آور ہونے جا رہا، ذرا ادھر دیکھو. مرد قلندر وہ ہوتا ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ سینکڑوں سال پیچھے کی بات دکھا دیتا ہے، مرد درویش وہ ہوتا ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ اگلی صدی کی بات بتا دیتا ہے. علامہ اقبال نے اس دور میں 1914 سے لے کے 1938 تک اس امت کو یہ حالات بتا دیے تھے کہ اس امت پر کیا ہونے والا ہے. حرم کے متعلق جو خدشات نظر آ رہے تھے، چین کا شہر ہے کاشغر سے لے کر کے کہاں نیل کے ساحل تک، یعنی وہ یہ کہنا چاہتے تھے کہ پوری ہوئے زمین کا مسلمان پروانوں کی طرح دیوانوں کی طرح حرم کی حفاظت کر لے، ورنہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے پہلی جنگ عظیم اور دوسری جنگ عظیم، اس کا جو سفر ہے وہ خانہ کعبہ پر قبضہ کرنے کے لیے اور جزر عرب کو چنگل میں لینے کے لیے، یہ ہے روئے زمین کی لڑائی. ابلیسی فوجیں اسلام کے مرکز پہ کرنا چاہتی ہیں قبضہ، اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تم ابلیس کے مرکز پہ جا کے قبضہ کرو. تو ایک ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرب اور ایک ہے ابلیس کا عرب، اسے کہا جاتا ہے غرب، انگلش میں اسے کہا جاتا ہے یورپ، وہ یہ ہے یورپ، اگر آپ اسے جلدی بولیں گے تو وہ بھی عرب ہے، وہ اس کا مرکز ہے یورپ، وہ بھی عرب ہے. جس طرح عربی زبان میں قرآن میں دو لفظ آپ کو ملیں گے، ایک ہے سحر اور ایک ہے صخر. صخر وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسخر کیا ہے،
ہم نے تمہارے لیے ہواؤں کو مسخر کر دیا ہے، ہم نے تمہارے لیے سورج کو مسخر کر دیا ہے، ہم نے تمہارے لیے چاند کو مسخر کر دیا ہے، یعنی وہ پہلی رات کو اتنا بڑا ہوگا، دوسری میں اتنا ہوگا، چودہ میں بدر منیر ہو جائے گا، اس کے بعد گھٹنا شروع ہو جائے گا، چاند گھٹے گا تو اس کے اثرات دنیا پہ کیا مرتب ہوں گے، چاند جب چاندنی مکمل ہوگی تو کیا اثرات مرتب ہوں گے، پچھوا ہوا چلے گی تو اس کے کیا اثر پیدا ہوں گے، پوروا چلے گی تو اس کے کیا اثر پیدا ہوں گے، اس وقت میں پھلوں کو پکنے کی ضرورت ہوگی تو شدت کی گرمی پڑے گی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کو مسخر کر رکھا ہے، اس کا نام ہے صخر، اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے طور پر ریگولیٹ کیا ہوا ہے کہ کب کتنی انسانوں کو ضرورت ہے، کس وقت بارش کی کیسی ضرورت ہے، کن علاقوں کو کتنی ضرورت ہے، عرب کے علاقوں کو کتنی بارش چاہیے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنگال کے علاقوں کو کتنی بارش چاہیے، یہ پوری کائنات کو مسخر کر دیا ہے، اس کے مقابلے پر جو علم لے کر کے آتا ہے وہ ہے سحر، وہ ہے ابلیس کا۔ ہم سحر کے مفہوم کو سمجھتے ہیں کہ شاید جادو، ٹونا، ٹوٹکا، ہانڈی وانڈی پہ نشان لگانا، بس یہی سحر ہے۔ سحروا اعین الناس، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں لوگوں کی آنکھوں پر سحر کر دیا، اور کیا لگ رہی تھی، وہ سانپ نظر آ رہی، وہ سانپ نظر آ رہے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام والسلام کے زمانے میں کیا کرتے تھے، وما کفر سلیمان، سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا، کس نے کیا، ولکن الشیاطین کفروا، شیطانوں نے کفر کیا، یعلمون الناس السحر، جو لوگوں کو سحر سکھاتے تھے، ہم سحر وہی سمجھتے ہیں جو لوگ اس کو کرتے ہیں۔ سحر یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن چیزوں کو مسخر کیا ہوا ہے ان کے حقوق میں انٹرفیئر کرنا، ان کے اندرونی چیزوں میں جا کر کے مداخلت کرنا، جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے داخلے پر پابندی لگائی ہے وہاں داخل ہو جانا، وہ علوم جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو نہیں دیا ہے ان کی کوشش کرنا، یعنی یہ کوشش کرنا کہ اس وقت زمین جس تیزی کے ساتھ گھوم رہی ہے ہم وہ قوت اور طاقت حاصل کرنے کے زمین کی رفتار کو کم کر دیا جائے، اور کوشش یہ ہو کہ زمین کو الٹا گھما دیا جائے، جب الٹا گھوم جائے گی تو سورج کہاں سے نکلے گا، کہ مشرق کے بجائے مغرب سے نکلے گا، زمین کی کشش کو کم کر دیا جائے، ہاتھ اسلحے بنائے جائیں کہ فوراً موسم کو تبدیل کر دیا جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ بارش جس نظام کے ساتھ کرتا ہے کہ سمندر سے بھاپ اٹھے، بھاپ اٹھنے کے بعد پھر اس طرح فضا میں جائے، اس کے حساب سے موسم بنے، اب یہ موسم کو تبدیل کر دیا جائے، جب چاہیں بارش کر دی جائے، یہی تو ہے آج جو ہار پسلحے ہیں، جس زمین پر چاہیں زلزلے لے آئیں، زمین کے اندر ہائیڈروجن دھماکے کریں اور کہیں کہ زلزلہ آ گیا، سونامی سمندر میں دھماکہ کریں اور پتہ چلا کہ پورا انڈونیشیا ڈوب گیا، ختم ہو گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقابلے پر وہ چیزیں وہ جانتے ہیں کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہلاک کیا، حضرت صالح علیہ السلام والسلام کی قوم کو ہلاک کیا تو پہاڑ کے تودے اللہ تبارک و تعالیٰ نے گرا دیے، ایسی قوت اور طاقت حاصل کر لی جائے، ایسی قوت اور طاقت حاصل کر لی جائے کہ پہاڑ اپنی جگہ سے اٹھا کر کے پھینک دیے جائے، جس طرح جبریل کو قوت ہے، جس طرح میکائیل کو قوت ہے، جس طرح اللہ تعالیٰ کے دیگر فرشتوں کو قوت ہے کہ جب چاہے پہاڑ کی چٹانوں کو ہٹا دیں، اس طرح پہاڑ کی چٹانوں پر قبضہ کر لیا جائے کل تاکہ جب وہ زمین پر وار ہو، جنگ ہو، تو اس جنگ میں ان کو استعمال کیا جائے، جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کو قوت حاصل ہے کہ بیچ میں کوئی پردہ نہ ہو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ بنا دیوار لگائے ہوئے، بنا کپڑا لگائے ہوئے پردہ حائل کر دیا جائے، جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے نکل رہے ہیں اور تمام کے تمام کفار وہاں پر اپنی تلواریں نمگی لیے ہوئے کھڑے ہوئے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے نکل جاؤ، وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاخشیناہم فہم لا یبصرون، کہ ہم نے ان کے درمیان میں دیوار قائم کر دی اور ہم نے ان کے اوپر پردہ ڈال دیا اور وہ آنکھوں سے نہیں دیکھ پائے، تو یہ پردہ دیوار کا نہیں تھا بلکہ یوں ہی اللہ تعالیٰ نے پردہ ڈال دیا۔ یہ ہے سحر، یہ ہے وہ علم سازش کے ذریعے حاصل کیا جائے، یعنی وہ مقابلہ کیا جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقابلے پر اس علم کو حاصل کیا جائے۔ کیا ہے کلوننگ، کلوننگ کیا ہے، اس پر لاکھوں اربوں کھربوں روپے، ایک طرف پوری دنیا بھوک سے مر رہی ہے، صبح اور شام انسان اپنے پیٹ پالنے کے لیے نہیں کما سکتا، کروڑوں لاکھوں انسان آج
پریشان حال ہیں یہی اسرائیل جو پوری دنیا پر ظلم و ستم کر رہا ہے اور جہاں لوگ بھوک مری کا شکار ہیں اس امریکہ میں ہزاروں بینک کولپس کر چکے ہیں لیکن نہیں ان کی کوشش کس بات پر چل رہی ہے کہ ایک انسان کے جسم کے حصے لیے جائیں اس سے دوسرا انسان تیار کر دیا جائے ایک بھیڑ کے جسم کا حصہ لیا جائے اور دوسری بھیڑ تیار کر دی جائے یہ ایک کلوننگ ہے جبکہ نظام قدرت اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ ہے کہ مرد عورت سے ملے نر مادہ سے ملے جوڑا جوڑ سے ملے جس طرح پھولوں میں تتلیاں اپنے اس میں لے کر جائیں لہذا یہ نر و مادہ اکٹھے ہوں تو اس سے پھل پیدا ہوں یہاں پرندے پرندوں سے ملیں یہ تو اللہ تبارک تعالیٰ اس طرح اس نے جو ایک نظم ایک نظام بنایا ہے اس کے خلاف در خلاف یہ ہے کہ ایک جسم کا حصہ لیا جائے اس کی کڈنی لی جائے یا اس کے پیر کی ایڑی کا حصہ لیا جائے اور یہاں تک یہ سلسلہ کوشش چل رہی ہے کہ انسان کے جسم کے بال لیے جائیں اور اس سے دوسرا انسان تیار کر دیا جائے یہ ہے سحر جو سحر کے مقابلے پر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک نظام بنایا ہے اس نظام کے مقابلے پر یہ نظام تیار کیا جائے وہ کیا ہوگا وہ انسان ہوگا وہ کیا ہوگا وہ نہ انسانی ہوگا نہ وہ جناتی ہوگا وہ کوئی اور ہی تو مخلوق ہوگی یہ ہلکا سا اشارہ میں نے کیا اس بنیاد پہ سمجھانے کے لیے آپ کو کہ آپ سوچیں گے تو بڑی نئی بات ہے عرب و غرب ہمیں تو ایک ہی نظر آ رہا ہے وہ مرکز ابلیس ہے جہاں ابلیس اپنا تخت بچھائے بیٹھا ہے یہ تمام ویسٹرن کنٹریز جنہیں میں مغرب کہہ رہا ہوں جنہیں میں غروب کہہ رہا ہوں یہ اندھیرے کی علامت ہے وہیں جا کر کے سورج ڈوب جاتا ہے یہ پورا گلف اور یہ ہمارا پورا علاقہ یہ مشرق کا علاقہ کہلاتا ہے جہاں پہ سورج نکلتا ہے سورج علامت ہے نور کی دن علامت ہے نور کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم علامت ہے نور کی قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب قرآن کریم بھی نور ہے اور خانہ کعبہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نور کی تجلیات اتر رہی ہیں 120 رحمتیں خانہ کعبہ پر ہر آن ہر ہر گھنٹے برس رہی ہیں اور پچھلے سال آپ نے دیکھا کہ ایک عورت جو شٹل میں اوپر گئی اس نے جب زمین کی طرف نیچے جھانک کر کے دیکھا تو جب اس نے نیچے جھانک کر دیکھا ہے تو پوری دنیا پر اندھیرا تھا اس کائنات میں اندھیرا تھا صرف دو روشنیاں جگمگا رہی تھی جب اس کی تحقیق کی گئی تو ایک بیت اللہ تھا اور ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر تھا اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول کی جو ذات ہے وہ آفتاب و سورج ہے اللہ تعالیٰ نے یہی تو کہا سراج منیرا اب یہ بحث دوسری طرف چلی جاتی ہے ہمارے یہاں میں اس میں نہیں جا رہا ہوں اللہ کے رسول جلتا ہوا چراغ ہیں اللہ کے رسول بدر منیر ہیں اس لیے آپ کو بدر الدجا کہا جاتا ہے اس لیے آپ کو قمر الورا کہا جاتا ہے اس مخلوق کا چاند آپ ہیں اس مخلوق کے چودھویں کا چاند آپ ہیں آپ کو شمس الضحا کہا جاتا ہے آپ دوپہر کا چمکتا ہوا سورج ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لہذا آپ کی قبر اثر سے بھی نور اٹھ رہا ہے پوری دنیا کو جگمگا رہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ سے بھی نور اٹھ رہا ہے اس قرآن کریم سے بھی نور کی کرنیں پوری دنیا کو منور کر رہی ہیں قرآن کی ایک آیت کو پڑھیے دل جگمگا اٹھتے ہیں اس قرآن کریم کی تلاوت کو آپ کیجیے فرشتے آ کر کے بھوروں کی طرح اس پر منڈلانے لگتے ہیں تتلیوں کی طرح اس کی طرف چلے آتے ہیں جس طرح روشنی کو دیکھتے ہی برسات کا جب موسم ختم ہوتا ہے تو ہزاروں پروانے آ کر کے اپنی جان دے دیتے ہیں اس طرح قرآن کریم کے نور پر ہزاروں پروانے عراق سے لے کر کے لیبیا تک اور شام سے لے کر کے ہندوستان تک اور پوری دنیا میں کل سے لے کر کے آج تک اور آج سے لے کر کے حضرت مہدی کے ظہور تک اور حضرت عیسیٰ کے نزول تک دیوانے اسی طرح قرآن کریم کی محبت میں اپنے آپ کو فنا کرتے رہیں گے سورج علامت ہے روشنی کی اور یہی وجہ ہے کہ جب سورج ڈوبتا ہے تو چند لمحوں کی بھی آپ تاخیر نہیں کر سکتے فوراً آپ نماز مغرب ادا کریں گے سورج ڈوبتے ہی اب رات شروع ہو گئی اب اندھیرے شروع ہو گئے اب گویا کہ سورج کا ڈوبنا مثال ہے اس بات کی کہ اب باطل کا راج ہو رہا ہے لہذا اب تمہیں سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنا ہے ادھر اذان اور ادھر فوراً سجدہ اور جب سورج نکل آیا تو سورج نکلنے سے پہلے سجدہ اور جب رات اور زیادہ گہری ہو گئی تو رکعت بڑھا دی گئی کہ نہیں صبح میں کتنی ہیں چار ہیں نا اور عشاء کی کتنی پڑی ہیں ابھی 17 حالانکہ ہمارا عقل تو یہ کہتی ہے کہ صبح کی ہوتی 17
12 घंटे सोने के बाद उठते ताजा दम और अब 12 घंटे काम करके पढ़नी पड़ लेंगे 17, उस वक्त 4, वैसे तो 2 है, 2 सुन्नतें हैं, यहां 17 है, वहां अल्लाह के सुन्नत अपनी तरफ से इजाफत है। यह है अलामत इस बात की कि अब अंधेरा है, लिहाजा ज्यादा सजदे करो अल्लाह तबारक वताला को ज्यादा याद करो, डूबते ही फौरन आप अल्लाह तबारक वताला को याद करें, अल्लाह तबारक वताला को याद करते रहे। अब सूरज निकल आया है, ये अलामत, ये कायनाती इशारे मैं आपके सामने अर्ज कर रहा हूं, ये कायनाती इशारे हैं इस रूए जमीन पर। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र अतहर में आराम फरमा है, वो सूरज जगमगा रहा है और उस सूरज से रोशनी लेकर के जब तक के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस वही इलाही से रोशनी लेकर के हजरत मेहदी नमदार नहीं होते, हजरत ईसा रूए जमीन पर नहीं आते, तब तक हम जैसे और आप जैसे सितारों ही को जगमगाना पड़ेगा। जुनूबो ही को रोशनी वहीं से आ रही है, मदीने मुनव्वरा ही से रोशनी आ रही है, बैतुल्ला ही से रोशनी आ रही है, यही जगमगा रहे हैं। और वहां इबलीस पूरी तरह से ये चाहता है कि इन चिरागों को भी गुल कर दिया जाए, इन चिरागों को भी बुझा दिया जाए, आंधियां चाहती हैं कि इन चिरागों को जलने न दिया जाए, और अल्लाह तबारक तआला चाहता है कि फानूस बन के इनकी हिफाजत कराई जाए, इबलीस चाहता है इन्हें बुझा दे। लिहाजा यही वजह है कि इबलीस ने मुसलमानों से अपने उस घर को वापस लिया, खिलाफत उस्मानिया के तोड़ने का मकसद ये था कि यूरोप को वापस ले लिया जाए, तुर्की को खत्म करने का मकसद ये था कि जिस तुर्की ने 600 साल तक यूरोप में जाकर के अजाने दी हैं, जिसने अपनाए बास्फोरस के पार करके दुनिया को फतह किया है, उसको उस चुंगल से आजाद करा ले। और यही हमें हदीस बताती है कि जब हजरत मेहदी का जुहूर होगा तो हजरत मेहदी कहां निकलेंगे, उसी तरफ जाएंगे, दुनिया को फतह करेंगे। नबी पाक सल्लम फरमाया, जानते हो उस शहर को सहाबा से जिस शहर के तीन तरफ समंदर है? कि हां हां जानते हैं, वो तुर्की है जिसके तीनों तरफ समंदर है। हजरत मेहदी का लश्कर जाएगा, और जब हजरत मेहदी का लश्कर जाएगा तो अल्लाह अकबर जब भी उनकी आज नारा लगाएगी तो किले की एक फसील टूट जाएगी, और जब दूसरा नारा अल्लाह अकबर का लगाएंगे तो दूसरी फसील टूट जाएगी, और जब तीसरा नारा लगाएंगे तो तीसरी फसील टूट जाएगी, और बिन तलवारों के चलाए ही टर्की फतह हो जाएगी। और जब टर्की फतह हो जाएगा तो इबलीस कहेगा कि मेरा घर तो गया, तभी वो दज्जाल को निकाल करके लाएगा। ये यही होंगे कि आवाज हो जाएगी कि दज्जाल निकल आया, अल उजलतु मिन शैतान, जल्दी शैतान की जानिब से है, इसलिए हड़बड़ाहट में दज्जाल को निकाल लेगा। अब क्या करूं, कोई बात समझ में नहीं आ रही, ये मेहदी तो छोड़ नहीं रहा, ये तो 100% रूहानियत है, इसके सामने कोई अंधेरा काम नहीं कर रहा, सब काफूर होता चला जा रहा है। वो इलाका उसने, वो पूरा उसका इलाका है, आप उसी में ले लीजिए फ्रांस, इसलिए उस जिन मुल्कों पर वो कब्जे और ताकत में है वहां यहां कह रहा है कि यहां हमारा हुक्मरानी है, लिहाजा कोई मां कोई बहन कोई बेटी बुरके के साथ नहीं जा सकती। आपने वाकया पढ़ा है कि वो औरत अदालत के अंदर उस पर खंजर से हमले कर दिए गए, शौहर बचाने के लिए गया तो शौहर को मार के हलाक कर दिया गया। इबलीस ये कह रहा है कि मेरी सरजमीन पर जहां मेरी हुक्मरानी हो, जहां मेरे कारिंदे बैठे हों, जहां मेरे जानशी बैठे हुए हों, वहां एक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मानने वाली स्कार्फ के साथ आएगी, वहां बुर्के के साथ आएगी, लिहाजा यहां जिना पर किसी पर कोई सजा नहीं लगाई जाएगी, लिहाजा यहां इगलामबाजी पर कोई सजा नहीं दी जाएगी, यहां खुलेआम जिनाकारियां की जाएं, उन्हें इनाम से नवाजा जाएगा। वो पूरी सरजमीन चाहे कनाडा की हो, पेरिस की हो, इन तमाम जगहों पर पूरा वो यूरोप उसका है और उस इलाके में वो है। अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से अहले ईमान को हुक्म यह है, जिस तरह पहले हुक्म दिया था कि मूसा बिन नसीर हो जो तारिफ बिन जाद को रवाना किया हो, या सहाबा इकराम में उकबा बिन नाफे हो जिन्होंने अफ्रीका को फतह किया हो, उनकी जिम्मेदारी यह थी कि जजीरा अरब तो रसूलुल्लाह ने तुम्हें फतह करके दे दिया, सहाबा के दस्ते आगे जाना चाहिए। यही तो लड़ाई है, वो चाहता है कि हमारे अरब पे कब्जा कर ले, और अल्लाह चाहता है कि उसके वाले अरब पे तुम कब्जा करो, जाकर वहां मिटाओ। इबलीस ये चाहता है कि अल्लाह तबारक व तआला के अरब के साथ उसके घर पे कब्जा हो जाए। 6 सदियों के अंदर जब हजरत ईसा आसमान पर उठा लिए गए तो उसने बैतुल्लाह पे कब्जा कर लिया, और लाकर के बुत कहां रख दिए, सफा पे, मरवा पे, खाने काबा में, हतीम में, मकाम इब्राहिम पर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही तो किया कि उसे आजाद कराया। वो नहीं चाहता कि कोई भी अल्लाह तबारक वताला का घर सही सलामत रहे, उसकी कुव्वत और ताकत में आए तो वो अल्लाह तबारक वताला के घर पर भी कब्जा कर ले।
مسجد کس کا گھر ہے؟ اللہ کا. اور شیطان کا گھر بازار ہے. شر الاماکن عند اللہ اسواقها, بازار بدترین مقامات ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک. مارکیٹ میں شیطان اپنا صبح آتے جھنڈا لگا دیتا ہے, جیسے سرکاری عمارتوں پر اس کے ملک کا جھنڈا لگا دیا جاتا ہے, صبح رات کو اتار لیا جاتا ہے, صبح کو لگا دیا جاتا ہے. صبح مسجد پہ فرشتے آتے آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کا پرچم لگا دیتے ہیں, آپ کو نظر آئے کہ نظر نہیں آئے. اور بازار میں شیطان اپنا جھنڈا لگاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمیں یہ حکم دیا گیا, جس کی پریکٹس ہمیں کرائی جاتی ہے, آپ حضرات کو اور ہمیں پریکٹس کرائی جاتی ہے کہ جب ہم بازار گزریں کیا پڑھتے ہوئے جائیں, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو حی لا یموت, جسے ہم چوتھا کلمہ کہتے ہیں, جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے رب ہونے کا اعلان ہے, شرک سے بیزاری کا اعلان ہے. لا الہ الا اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, کیونکہ شیطان یہ کہہ رہا ہے کہ میں بھی معبود ہوں. جب صبح کو پورب سے سورج نکلتا ہے تو شیطان سورج کے پاس اپنے سینگ لگا دیتا ہے, حدیث میں آتا ہے, اور سورج کے ماننے والے اگر کو منہ کر کے بیٹھ جاتے ہیں اور سورج کی پوجا کرنا شروع کرتے ہیں. ابلیس کہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے, دیکھ یہ ہے تیرا بنایا ہوا حضرت انسان میری پرستش کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میرے ماننے والے تیری پرستش کہا کریں گے؟ احمد آباد ہو یا دہلی, 20 منٹ تک سجدہ ہی نہیں کریں گے, جہاں میں نے اس وقت سجدے کو منع کر دیا. ہو سکتا ہے کچھ لوگ خانہ کعبہ سے مغرب میں رہتے ہیں اور وہ پورب کی طرف منہ کر کے نگاہ کریں تو وہ تو خانہ کعبہ کی طرف کر رہے ہوں گے, مگر تو یہ کہہ گیا کہ مجھے کر رہے ہیں, جا میرے ماننے والے 20 منٹ تک جب تک سورج بلند نہیں ہو جائے, پھر سینگوں سے باہر نکل جائے, تب تک سجدہ ہی حرام, مجھے نہیں چاہیے ان کا سجدہ. وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کے مقابلے میں چاہتا ہے کہ مارکیٹ بنا دی جائے. آج پوری دنیا مارکیٹ بنی ہوئی ہے. مجھے معاف کیجئے گا, وہ یہ چاہتا ہے کہ مسجدوں کے باہر مارکیٹیں بنیں, اور آج تو ہو یہ رہا ہے کہ نیچے حصے میں مارکیٹ, اوپر مسجد, پھر مارکیٹ. کیا ہے یہ؟ نہیں, اس لیے بنا رہے ہیں کہ مسجد کی آمدنی زیادہ ہو جائے گی, اس لیے بنا رہے ہیں کہ بھائی امام صاحب کی تنخواہ زیادہ ہو جائے گی. کہیں مارکیٹ والی مسجد میں امام کی تنخواہ زیادہ دیکھی ہے آپ نے اور کم ہوتی ہے؟ کہیں دیکھی ہے مارکیٹ والی میں زیادہ؟ میں جس شہر میں رہتا ہوں رامپور, وہاں جامع مسجد بنی ہوئی ہے, مسجد کی جتنی دکانیں ہیں اہل ایمان پر, وہ دکان ہی کسی پہ نہیں ہے, سب ابلیس کے ماننے والوں پر ہیں. کہاں؟ جہاں رامپور جو مسلمانوں کا شہر ہے اتر پردیش میں, جہاں نواب صاحب رہے, مسجد کی سینکڑوں دکانیں ہیں, ان سینکڑوں دکانوں میں صرافوں کی دکانیں ہیں جہاں پر سود کا کاروبار ہوتا ہے. وہ آمدنی اللہ حفاظت فرمائے. قانونی اعتبار سے, فقہی اعتبار سے جہاں مسجد ہے تحت سرا تک مسجد ہے, بیسمنٹ میں بھی وہی حال ہے. بیسمنٹ میں ناپاک نہیں جا سکتا, اور اوپر کی منزل بھی وہی ہے, اس سے اوپر بھی وہی ہے. یہ نہیں ہے کہ اوپر والی منزل پہ ناپاک آدمی جا سکتا ہے. تحت سرا تک مسجد, عرش مولا تک مسجد. خانہ کعبہ کتنا بلند ہے, لیکن اگر کوئی ہوائی جہاز میں نماز پڑھ رہا ہو تو رخ کہاں کرے گا؟ پھر بھی تو خانہ کعبہ کی طرف کرے گا. تو مسئلہ دیوار کا نہیں ہے, مسئلہ ہے پوری فضا کا. پوری فضا پر مسجد ہونا چاہیے, ہو یا نہ ہو مسجد کے حکم ہے. سینکڑوں منزلہ اوپر بناتے چلے جائیے, مسجد کا ہی حکم اس پر رہے گا, تاکہ آدمی اس میں رہے گا. اعتکاف پہلی منزل میں بھی کر سکتا ہے, دوسری میں کر سکتا ہے, تیسری میں بھی کر سکتا ہے. نمازی اس میں بھی کھڑا ہوگا, اس میں بھی کھڑا ہو سکتا ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ گھر ہے, لیکن ابلیس چاہتا ہے کہ ہمارا بھی تو آس پاس میں کہیں ہو جائے. روح زمین کو چاہتا ہے کہ مارکیٹ بنا دیا جائے, 24 گھنٹے آدمی مارکیٹنگ میں رہے, پورے 24 گھنٹے مارکیٹ میں رہے, مسجدوں میں نہ رہے. یہاں تک کہ مسجد میں بھی ہو جائے تو مسجد میں ہی بیشرا ہو جائے. آج تو ہو رہا ہے نا, ٹیلی فون اسے نکالا, اتنا بھی نہیں کہ ذرا باہر نکل کے دو قدم بات کر لیں, ہاں یہی اتنے پیس بنوا دینا, اتنے واپس بھیج دینا, تو مسجد میں ہی بیشرا ہو گئی, مسجد ہی میں خرید و فروخت شروع ہو گئی. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے.
ایک تو وہ مسجدوں کو تعمیر نہیں ہونے دے گا اور اگر مسجد تعمیر کر لی جائے تو مسجدوں پر لگے ہوئے اللہ تبارک تعالیٰ کی بلندیوں کے نشانات کو اونچا نہیں ہونے دے گا. یہی وجہ ہے کہ جہاں اس کا قبضہ چلتا ہے وہاں مسجد کے مینار نہیں بنانے دیے جاتے. یورپ کے بیشتر ملکوں مسجد کے مینار پر پابندی ہے, آپ مسجد کے میناروں کو تعمیر نہیں کرنے دیا جائے گا, اس لیے کہ اس سے اس کا دل پھٹتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے گھر کا اعلان کر دیا جائے. اور حکم یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی جانب سے کہ بھائی اپنے گھروں کو اللہ تبارک تعالیٰ کے گھروں سے اونچا نہ کرو. اگر مسجد اونچی نہ ہو تو اس کا مینار اونچا ہو, اس لیے مسجد نبوی کے مینار اونچے ہوں, خانہ کعبہ کے مینار اونچے ہوں. مجھے معاف کیجیے گا, آج ہم جیسا آدمی اس حقیقت پر جب جاتا ہے تو رونا شروع کر دیتا ہے. اگر کوئی آج جبل سور پہ چل جائے, اگر جبل رحمت پہ چل جائے, جبل نور پہ چل جائے, تو وہاں سے اسے خانہ کعبہ کے مینار نیچے نظر آتے ہیں, دیگر ہوٹل بنے نظر آ رہے ہیں. ایک ایک نشانی اللہ تبارک تعالیٰ کی زمین سے مٹا دی جائے, کھرچ کر پھینک دی جائے, ختم کر دی جائے, اور ابلیس کی نشانیوں کو عام کر دیا جائے. اپنی بات ختم کرتے ہوئے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ امت کی آج ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اس لڑائی کو سمجھے کہ لڑائی کہاں سے کہاں تک پہنچ گئی ہے. ہم اپنے عرب کو بھی اس کے چنگل میں دے چکے ہیں اور ہم اس درجے پہنچ چکے ہیں کہ جگہ جگہ پر ابلیس کے بنے ہوئے نشان نظر آ رہے ہیں. میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ آج آپ دیکھیں گے کہ آپ کی شرٹوں پر سانپ کے نشان بنے ہوئے ہیں, اور سانپ کس کی نشانی ہے؟ شیطان کی. یہاں تک کہ چھوٹے بچے جو لوڈو کھیلنے اس پر بھی سانپ بنے ہوئے ہیں. بھائی جو آپ کے پڑوس میں ہے چین, اس کا تو نشان ہی اجگر سانپ ہے, اس کا تو لوگوں ہی ملک کا اجگر سانپ ہے, وہی مرکز شیطان ہے. آج اسی کی طرف نبی پاس کبھی بتاؤں گا آپ کو, اسی کی طرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کہا تھا, انہو یاتی من المشرق, وہ فتنہ مشرق سے آئے گا. وہاں ابلیس نے کہہ رکھا ہے کہ دو بچوں کے بعد تیسرا نہیں پیدا ہونے دیا جائے گا, ورنہ اس کی نوکری ضبط اور ختم. اولاد آدم کو دنیا پر آنے نہیں دینا چاہتا, آئے تو اسے اپنے ہاتھوں سے قتل کر دو, ورنہ تمہاری نوکری سرکاری نہیں مل پائے گی, ورنہ تمہیں آفس میں وہ نہیں مل پائے گی, تمہیں بینک سے لون نہیں مل پائے گا. لہذا تم اولاد آدم کو زمین پر نہیں آنے دو گے. آج پوری روئے زمین پر آپ ادھر ادھر دیکھیے, ابلیس کے نشانات جہاں تہاں آپ کو نظر آئیں گے, ان میں ایک نشان آپ دیکھ رہے ہیں کہ خاص طور پر موٹر سائیکلوں پر اور گاڑیوں پر خرگوش کا نشان بنا ہوا ہے. اس کے دو کان بنے ہوئے ہیں, بنے ہوئے نہیں, اور کیا آپ نے؟ آپ دیکھنا بہت سے اسکوٹروں پر پتہ نہیں کہاں سے کون لگا رہا ہے, اس کے اسٹیکر چپکا رہا ہے اسکوٹیوں پر, موٹر سائیکلوں پر, گاڑیوں پر, خرگوش کے دکان سے بنے ہوئے ہیں. کیا ہے یہ, کس کا نشان ہے یہ؟ مسلمانوں کو اس کی ضرورت ہی کہاں ہے؟ ہم سوچتے ہیں سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے, جیسے کینسر کا مریض سمجھتا ہے کہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں, اور جب ڈاکٹر کہتا ہے کہ آپ کے خون میں تو بلڈ کینسر کے آثار نظر آئے ہیں, تو اسی دن سے مرنا شروع ہو جاتا ہے. اب نہیں بچوں گا, بلڈ کینسر ہماری صفوں میں اور ہمارے یہاں پر موجود ہے, ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. ابھی دو دن پہلے کی بتا رہا ہوں, میں جس ایریے میں رہتا ہوں, ایک غیر مسلم کا بچہ جو نابالغ بچہ تھا وہ اسکوٹی پر آیا. میں نے اس سے پوچھا کہ یہ کیا نشان ہے تمہاری اسکوٹی پر لگا ہوا, خرگوش کے دکان بنے ہوئے تھے. کہنا پتہ نہیں کیا ہے. میں نے کہا نہیں, پھر بھی کسی چیز کا تو سمبل ہوگا. کہنے لگا ہاں یہ پلے بوائے کا سمبل ہے. سمجھائی تو معلومات ہے اسے. ہم اگر اپنے مسلمان کسی نوجوان سے پوچھیں گے تو کہے گا پلے بوائے کیا ہوتا ہے, اسے پتا ہے. یہ ہمارے نوجوان کو شاید پتا نہ ہو, اور وہ علامت پھیلائی جا رہی ہے. کیا ہے پلے بوائے؟ پہلے کل کال گرم تھی, آج پلے بوائے ہے. پلے بوائے کا مطلب پلے مانے کھیلنے, کھیل بوائے مانے لڑکا. نعوذ باللہ من ذالک, وہ زناکار, وہ ہوئے زمین کا یاس جسے انسانی جسموں سے کھیلنے کے لیے, زناکاری کے لیے دعوت دی جائے ویسٹرن کنٹریز میں, اس کو پلے بوائے کہا جاتا ہے. اس کی نشانی ہے یہ. جب زنا کی نشانیوں کو گاڑیوں پر لگا دیا جائے, بائکوں پر لگا دیا جائے, ہماری کاروں پر لگا دیا جائے, اور زناکار کی نشانی بن جائے, وہ خرگوش کے کام, وہ خرگوش ایک سیکسی جانور ہے, اور وہ ایک کام اس کا چھوٹا ایک بڑا دکھایا ہے. یہ جو نشان ہے یہ یہودیوں کا سلام کا نشان ہے, اور یہی ابلیس کے دو سینگ ہیں. آپ اس نشان کو دیکھیے گا, ایک چھوٹا ہے ایک بڑا ہے. یہی وہ
آج ہمارے گھروں میں داخل ہے اے مسلمان بیٹا سینے پر اس کے پلے بوائے لکھا ہوا ہے اس کے ٹی شرٹ پر اس کے بنیان پر اس کی اس پر آخری بات کہہ کے بات ختم کر رہا ہوں کہ جب روئے زمین پر نظام الہی قائم ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون قائم ہو جب نظام مصطفیٰ قائم ہو حکومت الہیہ قائم ہو سب کا ایک ہی مفہوم ہے کوئی بھی لفظ آپ لے لیجئے آج تو اصطلاحات بھی بڑھ چکی ہیں ہماری اگر کوئی نظام الہی کی بات کرے کہیں گے واہ وہ فلاں فرقے کا ہے کوئی نظام مصطفیٰ کا ہے وہ اس جماعت کا ہے کوئی حکومت الہیہ یہ وہ ہوتا ہے کوئی خلافت کی بات کرے تو اچھا یہ وہ ہوگا مفہوم سب کا ایک ہے جب روئے زمین پر ربانی نظام قائم ہو رحمانی نظام قائم ہو تو زناکار دندناتے نہیں پھریں گے یا تو ان کی کمر پہ کوڑے لگائے جائیں گے یا انہیں سنسار کیا جا رہا ہوگا وہ چاہے مسلمانوں ہی کے بیٹے کیوں نہ ہو چاہے وہ صحابی کی اولاد ہی کیوں نہ ہو وہ مائدہ اسلمی جیسے نبی کے دیوانے ہی کیوں نہ ہو اور وہ غامدیہ جیسی نبی کی چاہنے والی ہی کیوں نہ ہو اگر وہ زنا کر لیتی ہے اور اس کا زنا ثابت ہو جاتا ہے تو معاشرے کو گندا کرنے کے لیے کسی کی عزت کو داغدار کرنے کے لیے اسے زمین پہ زندہ نہیں چھوڑا جائے گا چاہے نبی اس پہ سزا لگا کر کے ہچکی مار کے روتے نہ رہے اور جب زمین پر شیطانی نظام قائم ہو ابلیسی نظام قائم ہو نظام باطل قائم ہو تو پھر اس زناکار نوازے جائیں گے انہیں تمزے دیے جائیں گے انہیں ٹکٹ دیے جائیں گے انہیں فائیو سٹار ہوٹلوں کے کمرے زندگی بھر کے لیے بک کیے جائیں گے ان کی زندگیوں کے لیے انہیں نوازا جائے گا آج ان زانیوں کی نشانیاں مسلمانوں کے گھروں میں لگی ہوئی ہیں ابلیسی نظام آج ہمارے گھروں پر ہمارے چوکھٹ پر دستک دے رہا ہے اس سے پورے سے ہمیں ٹکرانے کی مقابلہ کرنے کی ضرورت ان حضرات سے جو اس نظام کو توڑنے کی بات کرتے ہیں جو اس کے لیے قربانی کی بات کر رہے ہیں ہمیں فکر ہونی چاہیے میرے دوستو ہم جزیرہ عرب کی ہمیں فکر ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر کی فکر ہو اس امت کی فکر ہو اگر کسی کا بچہ غائب ہو جاتا ہے کتنے لوگوں سے دعائیں کراتا ہے اگر اللہ نہ کرے کسی کا بچہ اغوا ہو جاتا ہے وہ کس قدر روتا ہے اور کس طرح برکتا ہے کس طرح تڑپتا ہے کس طرح دعائیں کرتا ہے آج ہمارے مسلم نوجوان آج ہماری اولادیں آج ہماری بیٹیاں کسی کے پیروں میں گھنگھرو بندھے ہیں کسی کے پازیب باندھ کر کے وہ ناچ رہی ہے اور کس کس طرح سے آج شیطان اغوا کر کے انہیں اغوا کر کے لے جا چکا ہے ان کی ہمیں فکر ہونی چاہیے ہمیں اس پورے نظام سے مقابلے کرنے کی بات کرنا چاہیے ایک ایک نشانی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں زندہ کرنا چاہیے ہم اگر کھانے کے لیے بیٹھے تو ہم زمین پر بیٹھ کر کے کھانا کھائیں یہ ابلیس کے منہ پر تماچا ہوگا ہم اپنے چہروں پر داڑیاں رکھنے کی فکر کریں کوشش کریں جس دن ہم نے داڑھی رکھی شیطان دل ملا اٹھے گا جس وقت ہم باہر نکلیں تو ہمارے سروں پر ٹوپیاں ہوں اور ہمارے سروں پر پگڑیاں ہوں ہماری جیبوں میں مسواک ہو ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کرنا شروع کر دیں قدم قدم پر اب ہمارا ٹکراؤ ہو اللہ تبارک و تعالیٰ ان سنتوں کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس نظام کی برکت سے آسمان سے کبھی فرشتے بھیج کر کے ہماری مدد کروائے گا اس کی فکر مت کریے کہ ہمارے پاس تعداد کم ہے یہ بات میں نے پرسوں غازی آباد میں کہی اور یہ کہا کہ امت روتی کیوں ہے کہ اس کے پاس قائد نہیں ہے اس کے پاس لیڈر نہیں ہے میاں فلاں کے پاس رہنما ہے یہ کس نے آپ کو کہہ دیا ہے کہ تمہارا قائد نہیں ہے ایک ہی ہمارا قائد اور رہبر ہے اور وہ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات وہ کل بھی تھے آج بھی ہیں کل کے بعد بھی رہیں گے کون کہتا ہے کہ ان سے ہمارا رشتہ ٹوٹ گیا ہے جس وقت تم کہو گے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ جس وقت تم کہو گے صلی اللہ علیہ نبی الامی اسی وقت تک فرشتہ تمہارا پیغام لے کر کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جائے گا اور آپ کے سلام کا صلوات کا جواب دیں کس کے پاس ایسی ہاٹ لائن جو بات کر لے ہے کوئی ہے وزیر اعظم جو اپنی جنتا سے بات کر لے کوئی ہے روئے زمین کا کرنل یا جنرل جو اپنے عام سپاہی سے بات کر لے کون ہے یہ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آج بھی براہ راست رابطے میں ہیں کوئی بھی ہو ماں ہو یا بیٹی ہو وہ کتنا ہی اعلیٰ درجے کا ولی ہو یا اپنا درجے کا مسلمان ہو جس وقت بھی وہ صلی اللہ کہے گا جس وقت بھی اللہم صلی علی محمد کہے گا جس وقت وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر کوئی سا بھی درود بھیجے گا اردو میں بھیجے کہ عربی میں بھیجے انگریزی میں بھیجے یا کسی اور زبان میں بھیجے ترنت اسی وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس فرشتے پہنچیں گے آپ فرماتے ہیں کہ میری روح میرے جسم کی طرف لوٹائی جائے گی یعنی یوں تو آپ اللہ کی ذات میں مستغرق ہیں ادھر پڑھ کر کے اپنے امتی کا جواب دیں گے ادھر رابطہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑا اور ادھر اللہ تبارک تعالیٰ سے جڑا دس رحمتیں اس پر نازل ہوئیں دس گناہ اس کے معاف کر دیے گئے اور دس درجے اس کے بلند کر دیے گئے
اب کون سا قائد چاہیے جو انا ہزارے کے ساتھ پھر رہا ہو، وہ چاہیے نا مسلمانوں کو، نعوذ باللہ، جو خود رشوت خور، جس کی پوری ٹیم جو بندے ماترم کے نعرے لگا رہا ہے، وہ چاہیے جو کسی کو اپنے، وہ نہیں ہے ہمارا قائد، مارسلین نہیں ہے ہمارے، ہمارا قائد ہمارے رہبر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ کل بھی جو لوگ ابو جہل کی قیادت میں گئے بدر سے واپس نہیں لوٹے، جنہوں نے ابو لہب کی قیادت کو مانا ان پہ لعنت آج تک برس رہی ہے، کل بھی نضر بن حارث کی جنہوں نے قیادت کو مانا اللہ تعالیٰ نے انہیں ختم کر دیا۔ لہذا کل کا جو قائد اٹھا، اس قائد کو مکے کے بلال نے مانا، اس قائد کو حضرت زید بن حارثہ نے مانا، اسے ام ایمن نے مانا، اسے حضرت علی نے مانا، اسے حضرت حسن اور حسین نے مانا، اسے حضرت امیر معاویہ نے مانا، اللہ تبارک تعالیٰ نے انہیں آسمان کے ستارے بنا دیا اور یہ کہا کہ تم میرے سورج سے جڑ گئے ہو تو تم اس سے کرنیں حاصل کرتے رہو، تم ستارے بن کر کے چمکتے رہو گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میرے صحابہ ستارے ہیں، اصحابی کالنجوم بعینہم اقتدیتم اهتدیتم، لہذا صحابہ کے بعد اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہمیں کسی اور ستارے کی کیا ضرورت ہے؟ آج بھی بہت سے ابو جہل نکلے ہوں گے، کچھ لوگ ان کے جھنڈوں کے نیچے چلے جائیں گے، آج بھی بہت سارے ابو لہب نکلے ہوں گے، کچھ ان کے جھنڈوں کے نیچے چلے جائیں گے۔ تو ابو لہب تو آگ والا ہے، لہب کے معنی آگ کے ہیں، آگ کا باپ ابو لہب، تو آج بھی جو آگ کی پوجا کر رہا ہے لوگ اس کے پیچھے چلے جائیں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رہبر مانتے ہوئے انہی کی قیادت پر پورا یقین کرنا ہے، انہی کی قیادت پر پورا یقین کرنا ہے، اور جب ہمیں ضرورت پیش آئے گی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے کسی کے خواب میں آ جائیں گے، کبھی علی میاں کے خواب میں آتے ہیں اور کبھی جنرل ضیاء الحق کے خواب میں آتے ہیں اور کبھی وہ سلطان نور الدین زنگی کے خواب میں آتے ہیں، اور نور الدین زنگی آپ کے قدموں پہ، آپ کے تلووں پہ سر رکھ کر کے یہ کہتا ہے اللہ کے رسول میں اپنی خوش نصیبی پر ناز کرتا ہوں، وہ زمین پر نہ جانے کتنے لوگ موجود ہیں، لیکن آپ نے اپنی حفاظت کے لیے، آپ نے یہودیوں سے حفاظت کے لیے مجھ غلام کو چنا ہے، اتنا خوش نصیب کون ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظریں جس کی طرف چاہے ٹک جائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول جس کے خواب میں آئیں گے تو براہ راست آئیں گے، شیطان کو یہ قوت نہیں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم کی طرح بن کر کے آئے۔ آج بھی آ رہے ہیں کہ نہیں؟ آج بھی نوجوانوں کو زیارت ہو رہی ہے کہ نہیں؟ کتنے ہم اس مسجد سے بیٹھے ہوں گے خوش نصیب جن کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہو چکی ہوگی، جن کو کئی کئی بار ہو چکی ہوگی، پھر کون کہتا ہے کہ نہیں آئیں؟ کیوں گھبراتے ہیں ہم؟ فلاں کے ساتھ ہم اس لیے چلے جائیں کہ ہم مہر نہ دیے جائیں؟ ہائے کاش اسی گھبراہٹ نہ ہوتی، موت کے بعد سب سے پہلی ملاقات اگر کسی سے ہوگی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوگی۔ کوئی گھبرائے گا؟ کوئی گھبرائے گا قبر میں جاتے ہی؟ من ربو کا من دینو کا ما تقول فی ھذا الرجل، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلی ملاقات، تاج شہادت جس نے پہنا تو حضرت حمزہ کی قیادت میں پہنچ جائے، سید الشہداء کی قیادت میں پہنچے۔ اے عزیزو اور نوجوان دوستو، آپ کی خاصی تعداد جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر میں بیٹھی ہے، میں نے بے ترتیب باتیں آپ سے عرض کی اور خانہ کعبہ کے تعلق سے اس لیے عرض کیا کہ آنے سے پہلے مفتی صاحب نے مجھ سے فون پر یہ کہا تھا کہ حج کا موسم ہے، حجاج جا رہے ہیں تو کعبے سے متعلق اور حج سے متعلق کچھ بات کر دیجئے گا۔ میں نے ان کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے گفتگو کی اور اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ روئے زمین پر حاجیوں کا احرام باندھنا اللہ کی اتھارٹی کو تسلیم کرنا ہے۔ ایک حاجی جس وقت احرام باندھ کر نکلتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اتھارٹی کو تسلیم کرتے ہوئے جاتا ہے۔ ہم تو یہ دیکھتے ہیں کہ بھائی یہ کس حال میں جا رہا ہے، کبھی کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ بھائی یہ تو کلین شیو ہے اور یہ کیسے حج کو جا رہا ہے، لیکن آپ روئے زمین پر دیکھیے کہ وہ یہ اعلان کر رہا ہے کہ میں زمین پہ اللہ کا گھر مانتا ہوں، بیت اللہ قائم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر قائم ہے، اللہ کی اتھارٹی ابھی قائم ہے، اور ابھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے کہ ابلیس اتنی قوت میں نہیں ہے کہ وہ حاجیوں کو روئے زمین کے روک سکے۔ ابھی اللہ کی فوج تو نہیں روک پا رہا ہے، تو ابھی تو گھبرا رہا ہے۔ 14 صدیاں ہو گئیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانے آج بھی جا رہے ہیں، یہ کمال نہیں ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا؟ ورنہ حضرت موسیٰ کی قوم کو 10 دن کے اندر اس نے تیا ماچا کر ڈالا، حضرت عیسیٰ کے حواریوں کو تو اپنا بنا کر کے اس نے دوسری انجیل لکھوا دی،
14 صدیوں پر بیدم ہے اور جس وقت جا کر کے وہ عرفات سے لوٹ کر مینا میں شیطان کے کنکریاں مارتے ہیں تو یہ کس بات کا اعلان ہے کہ ابلیس اگر تو زندہ ہمیں مل جائے گا تو تجھے اپنے جبڑوں سے چبا کے ختم کر دیں گے. وہ کمبخت سامنے کہاں تھا ہے وہاں بعض حاجی تو جوتی اٹھا کے مار دیتا, اگر پتھر نظر آ جائے تو پتھر, اگر خدا نہ خاص تسلے کی یاد مل جائے تو فائر کھول لے گا. لیکن یہ علامت ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں, ابلیس سے نفرت کرتے ہیں. ابلیس سے نفرت کرنا ہی, اس کے لوگوں سے نفرت کرنا, اس کی نشانیوں سے نفرت کرنا, سانپوں سے نفرت کرنا, اس کی جو پہچان کی چیزیں ہیں ان سے نفرت کرنا, یہ ہماری ذمہ داری ہے. ہم اللہ کے نبی کی سنت اگر زندہ بھی نہ کر پائیں تو زندہ کرنے والوں سے محبت کرنا, نبی کے شہر سے محبت کرنا, وہاں کی کھجوروں سے محبت کرنا, وہاں کی چیزوں سے محبت کرنا, یہ اس بات کی علامت ہے. اس لیے اے میرے دوست عزیزو, آج وہ زمین پر جو شیطان کے ماننے والے ہیں ان کے ماننے والے ان ستاروں سے محبت کرتے ہیں جو ابلیس کے ستارے ہیں, جنہیں فلمی ستارے کہا جاتا ہے, سٹار وسٹار نہیں ہے. ان سے نفرت کرو جو اصل سٹار ہے, ان سے محبت کرو. وہ سٹار ہے صدیق اکبر, وہ سٹار ہیں آج کے علماء, وہ سٹار ہیں آج کے غازیان, وہ ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں. ان سے محبت کرو گے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے محبت کرے گا. انہی الفاظ کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق محمد فرمائے. دعا کر لیں. اور ہمارے بھائی جو فاروق بھائی ہیں, ان کے بیٹے ہیں فیضان, انہوں نے مجھ سے یہ کہا تھا کہ بھائی میں نے آپ کی بھی تقریریں ریکارڈ کر رکھی ہیں اور دوسرے علماء کرام کی بھی ہیں, مرکز کے پاس ان کی دکان ہے, فیضان ان کا نام ہے. ان کے بعد فاروق سائیکل والے, ان کا انتقال ہوا پچھلے دنوں میں, ان کے لیے مغفرت کی دعا بھی کریں. اور اگر کوئی چاہے کہ بھائی یہ جو بات میں نے کہی ہے اس کو بذریعہ کیسٹ سننا چاہے یا سی ڈی میں, تو وہ ان کی دکان سے خرید بھی سکتے ہیں. حالانکہ میں نے کبھی اپنی سی ڈی کے لیے نہ اعلان کیا نہ میں نے بنوائی. یہ تو میں احمد آباد آیا تو آپ حضرات کا بڑا احسان یہ کہ پہلی مرتبہ جو اس کی سی ڈی بنی ریکارڈ ہوئی, آج وہ نیٹ پر بھی ہیں, یوٹیوب پر بھی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ حضرات کی پل پل حفاظت فرمائے اور اللہ تعالیٰ اس محبت کا صلہ ہم سب کو نصیب فرمائے. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم, يا احد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد, يا اكرم الاكرمين, يا اجود الاجودين, يا غياث المستغيثين, يا ربنا ورب العالمين. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. اے مولا کریم, تجھ سے محبت کرنے والی یہ قوم اپنے دلوں میں تیری محبت لیے ہوئے تیرے گھر میں جمع ہے. اے مولا کریم, آج تو تیری چوکھٹ پہ آ گئے. اے رب الجلال, کل ہم نے چوراہوں پر بیٹھ کر کے, میدان میں بیٹھ کر کے, سڑک پہ بیٹھ کر کے تیرا پیغام عام کیا. آج مولا کریم تو نے اپنے آفس میں اپنے دفتر میں ہمیں بلا لیا. اے مولا کریم, اب تو تیرے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں. اے رب الجلال, اس مسجد کی میناریں بتاتی ہیں یہ تیرا گھر ہے. اے مولا کریم, شیطان کے لشکر جب گزرتے ہیں تو ہم یہاں پر دانت دبا کر گزر جاتے ہیں. اے مولا کریم, صبح بھی یہاں تیرے دیوانے آ کے تجھے سجدہ کرتے ہیں, شام کو تجھے پکارتے ہیں, رات کو تہجد میں یہاں ہچکیاں اور سسکیاں لے کر کے روتے ہیں. اے مولا کریم, اس مسجد کے بنانے والوں کو اے رب الجلال ان سجدوں کا ثواب نصیب فرما. ہم نہیں جانتے وہ کون مخلصین تھے جنہوں نے مسجد تیار کی. اے رب الجلال, ہم نہیں جانتے وہ کون قلندر تھا جس کے نام سے مسجد بنائی گئی. اے رب الجلال, ہم سب کو شان قلندری نصیب فرما, ہم سب کو شان قلندری نصیب فرما, ہم سب کو نگاہ قلندر نصیب فرما. اے رب الجلال, ہم سب کو ایمان قلندر نصیب فرما. اے رب الجلال, علامہ اقبال کی نظروں میں جو قلندر ہے وہی شان قلندری ہمیں عطا فرما, جس کے سامنے بادشاہی بھی جھک جاتی ہے, جس کے سامنے کسرا کے تاج بھی گر جاتے ہیں, جس کے سامنے بڑے بڑے سورماؤں کے پتے پانی ہو جاتے ہیں. اے مولا کریم, ہم تاج کو ٹھوکر ماریں اور قلندرانہ شان کے ساتھ ہم دنیا میں باہر نکلیں. اے رب الجلال, ایسی شان ہمارے ہر نوجوان کو عطا فرما. اے رب الجلال, جو عقل کے حضرت اکاشا کی طرح چل رہے ہوں, جس شان پہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھی ناز کر رہا ہو. اے رب الجلال, جو کچھ لیبیا میں ہوا ہم ماضی کو نہیں جانتے, ہم تو خواتین کو جانتے ہیں. اے رب الجلال, کچھ بھی صحیح, معمر قذافی کچھ بھی صحیح, جس نے زمانے میں
رب ذوالجلال امریکہ کو چیلنج کیا, خالق کائنات اس نے فلسطین کے لیے ہمیشہ اس نے آواز اٹھائی, مسلمانوں کے لیے اس نے بات کی, اے رب ذوالجلال گناہ تو سب کچھ ہیں لیکن ہم آخری طور پر یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ کس چیز سے ہلاک ہوا, ناٹو کی بمباری سے وہ شخص ہلاک ہوا. اے مولا کریم, بلاخر مسلمان کا بیٹا تھا, مسلمان گھر میں پیدا ہوا, اپنے بیٹوں کے نام مسلمان رکھے, اور آج اس کی لڑائی یہی تو تھی کہ وہ اس نے سر نہیں جھکایا. اے مولا کریم, دشمنوں کے حملے سے وہ ہلاک ہوا, اے رب ذوالجلال اگر تو چاہے تو اسے شہادت کا درجہ دے سکتا ہے. اے مولا کریم, اس کی قربانی کو قبول فرما اور تاج شہادت اسے عطا فرما. اے رب ذوالجلال, امت کا لہو اور آنسو دونوں اس وقت زمین پر پانی کی طرح بہ رہے ہیں. اے مولا کریم, دونوں کو جمع کر لے, آنسوؤں کی سفیدی کو جمع فرما اور خون کی سرخیوں کو جمع فرما. اے رب ذوالجلال, دونوں کو جمع کر کے اسلام کا گلشن جو مرجھایا ہوا ہے, اے مولا کریم, اسے اب ہمارا خون دے دے اور ہمارے آنسو دے دے. اے مولا کریم, اس اسلام کے چمن کو لہلہانے کے لیے امت کی ماؤں نے اپنے سب کچھ دے دیا ہے. ہم جانتے ہیں کہ اسلام کے چمن کو پانی دنیا کا نہیں چاہیے ہوتا. اے رب ذوالجلال, اسے خون چاہیے ہوتا ہے, اسے ہمارے آنسو چاہیے ہوتے ہیں. تو اے رب ذوالجلال, پہاڑ کی کون سی چوٹی ہے جہاں یہ دونوں چیزیں موجود نہیں ہیں؟ مسجد کی کون سی سطح ایسی ہے جہاں ہمارے آنسو نہیں بہے؟ اے رب ذوالجلال, اس کو جمع کر کے اسلام کی کھیتی کو ہرا بھرا کر دیجیے, اسلام کے چمن کو لہلہا دیجئے. اے رب ذوالجلال, امت کے جیانوں کو قبول فرما, یہ اپنا مال تیرے نام پر لٹائیں. اس وقت ہوئے زمین کے حاجی سکڑ کر سمٹ کر کے تیرے گھر میں جا پہنچے ہیں. اے مولا کریم, تکبیر و تحلیل سے تیرا حرم گونج رہا ہے. اے رب ذوالجلال, خانہ کعبہ کے طواف کر رہے ہیں, بوڑھے مولا کریم ویل چیئروں پہ تیرے گھر کے چکر لگا رہے ہیں, کوئی حتیم میں کھڑا ہو رہا ہے. اے رب ذوالجلال, کوئی گز کے اسود کو پکڑ کے اسے بوسے دے رہا ہے. اے رب ذوالجلال, کوئی منتظم لپتا ہوا ہے ان دکھے ہوئے دلوں کی آوازوں کو سننے کے پورے عالم کے لیے مانگ رہے ہیں. کسی نے مقام ابراہیم پہ سر ٹیکا ہوا ہے. اے رب ذوالجلال, کوئی عمرہ کرنے کے لیے مسجد عائشہ میں احرام باندھ رہا ہے. اے رب ذوالجلال, کوئی تیرے نبی کی چوکھٹ پہ آنسو بہا رہا ہے. اے خالق کائنات, کوئی صلاۃ و سلام کے نذرانے پیش کر رہا ہے. اے رب, کسی نے زندگی بھر کی کمائی کو ایک ایک روپیہ کر کے جوڑا ہے. اے مولا کریم, کوئی مزدور تیری چوکھٹ پہ کھڑا ہے. اے خالق کائنات, کوئی بوڑھا اور کوئی بوڑھی کھڑی ہوئی ہے, کوئی پیروں سے اپاہج ہے جو تیرے گھر میں چکر لگا رہا ہے. اے رب, ان کی دعاؤں میں ہمارا حصہ شامل کر لیں. ہم تو اس لائق نہیں ہیں کہ تو ہماری دعاؤں کو قبول فرمائیں, لیکن اے مولا کریم, تیرے ماننے والے تیرے نبی کے دیوانے ایسے ہیں کہ جن کی دعاؤں کو تو ہاتھوں سے نکلتے ہوئے قبول کر لیتا ہے, جن کی دعاؤں کے لیے اے رب ذوالجلال تیری رحمت انتظار کر رہی ہے. اے خالق کائنات, اور وہ زمین پر کہیں بھی ہو ہم نہیں جانتے وہ کہاں ہیں, وہ شیشان میں ہوں یا افغان میں, وہ عراق میں ہوں یا لیبیا میں, وہ فلسطین میں ہوں یا سعودی عرب میں, وہ ہندوستان میں ہوں یا کسی اور ملک میں. اے مولا کریم, ان کی دعاؤں کو قبول فرما لے اور ان کے صدقے طفیل میں ہماری دعائیں بھی قبول فرما. اے مولا, یہ اتنا بڑا مجمع جو دن بھر محنت و مزدوری کرتا رہا, اے رب ذوالجلال, رات بھی تیرے بندوں کی باتیں سنتا رہا. اے رب ذوالجلال, تیرے نغمے سنتا رہا, تیرے قرآن کی آیتوں کو سنتا رہا, آج پھر یہاں چلا آیا. اے مولا کریم, اس مجمع کی مرادوں کو پورا کر دے, اس کی آرزوؤں کو پورا کر دے, ان کی تمناؤں کو پورا کر دے. آج فیصلہ کر دے ان کے بارے میں کہ تو انہیں اپنی جماعت کا حصہ بنا دے. اے اللہ, انہیں اپنے لشکر کا ہراول دستہ بنا دے. اے مولا کریم, انہیں اپنے اسلام کے پرچم اٹھانے کے لیے قبول فرما لے. اعلان فرما دے کہ میں نے آج تمہاری نسلوں کو قبول کر لیا. وہ ذات جو حضرت ابراہیم کو چنتی ہے, تو ان کی نسلوں سے تو نے سارے نبی بھیج دیے, ان کی نسلوں پر تو نے ساری کتابیں بھیج دی, ان کی اولادوں کو تو نے مولا کریم اپنے پرچم اٹھانے کے لیے قبول فرما لیا. ہم مولا کریم تیرے نبی حضرت ابراہیم کو بھی ماننے والے ہیں, رسول آخر کو ماننے والے ہیں. فیصلہ فرما دے کہ ہماری اولادوں کے ہاتھ میں تو نے پرچم دے دے اور قیامت تک ہماری اولادوں کو ایمان سے بہراور رکھ دے, ہماری نسلوں کو کفر سے بچا لے, ہمارے ماحول کو فتنے فساد سے بچا لے, ہمیں سنتوں کا دیوانہ بنا دے. اے مولا کریم, ہمیں شیطان کے لشکر سے لڑنے کے ہنر سکھا دے, شیطان پر حملہ آور ہونے کے طریقے بتا دے, اس کی گھات میں بیٹھنے کے اصول سکھا دے. اے رب ذوالجلال, اس کی سازشوں سے آگاہ کر دے, ہمیں نگاہ مومن عطا کر دے, وراثت ایمانی نصیب فرما دے. اے مولا کریم, ہمارے صفوں میں دلاور و جواز پیدا فرما دے. اے رب ذوالجلال, اپنی شان کے مطابق ہمارے دامن کو بھر دے.
اے مولا کریم ہم کس طرح مانگیں؟ اے رب الزلال ہم تو اپنی حیثیت کے مطابق مانگیں گے، اے رب الزلال تیرا کرم تو بہت وسیع ہے، تیری شان تو بہت وسیع ہے، اے رب الزلال ایک معمولی ایک چڑیا اگر چند قطرے مل جائے تو اس کی پیاس بجھ جائے گی، اے رب الزلال ایک بھوکے پرندے کو چند دانے مل جائے تو اس کے پپوٹے کی آگ بجھ جائے گی، اے رب چند قطروں سے ہماری پیاس بجھ جائے گی، اے رب الزلال چند گز ٹکڑوں سے ہمارا تن چھپ جائے گا، اے مولا کریم چند گز چھت مل جائے تو ہم سب چھپانے کے قابل ہو جائیں گے، لیکن تیرے پاس سے کچھ نہیں جائے گا، یہ سمندر تیری وسعتوں کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں، اے مولا کریم یہ کائنات تیری وسعتوں کے مقابلے میں کچھ نہیں ہے، تیری جنت سات زمین و آسمان سے چوڑی اور بلند ہے، اے رب اس جنت میں ہمارا مکان بنا دیجئے، جنت میں بھی جنت الفردوس عطا فرما دینا، جنت اعلیٰ نصیب فرمانا، اپنے نبی کا قرب عطا کر دینا، اے رب الزلال اپنے نبی کا قرب عطا کر دینا، شہدا کی صحبت عطا فرما دینا، صدیقین کے نزدیک مکان بنوا دینا، اے رب الزلال ہماری ان دعاؤں کو قبول فرما دے، ہمارے والدین کی عمروں میں برکت عطا فرما، ہم میں سے جن کے والدین بیمار ہیں ان کو صحت عطا فرما، اے مولا ہمارے والدین جو جوانی میں ہمارے لیے اے رب الزلال محنت مزدوری کرتے رہے، اے خالق کائنات انہوں نے ہمارے پاس کبھی زور سے نہ بولے، ہم جب کمزور تھے اپنے کاندھوں کو اٹھا لیا، جب ہم نے سہارا تھے تو اپنی گود میں ہمیں کھلایا، اے مولا کریم پل پل ہمیں نوازتے رہے، آج ان کے گھٹنے چلنے کے قابل نہیں، آج وہ دوڑ نہیں سکتے، اے رب الزلال اپنی رحمت کی آغوش میں لے اور مولا کریم ان کو تکلیفوں سے نجات عطا فرما، عمر طویل عطا فرما، عمر دراز نصیب فرما، برکتوں والی زندگی عطا فرما، اے مولا کریم اس مجمع میں جو تمنا لے کر آیا ہے اس کی پوری فرما دے، ہمارے مرحومین کی مقصد فرما، اس مجمع کی ایک ایک دعا قبول فرما لے، اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما، اے رب الزلال ہماری آرزویں پوری فرما، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام المرسلین والحمد للہ.